अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग एवरीवन। मेरा नाम मोहसिन अली है और मैं यूनाइटेड नेशंस सिविक एजुकेशन वॉलंटियर हूँ। मैं वॉलंटियरिंग कर रहा हूँ यूएनडीपी पाकिस्तान के सेल्फ प्रोजेक्ट में, जो कि स्ट्रेंथनिंग इलेक्टोरल एंड लेजिस्लेटिव प्रोसेस के नाम से मुंसलिक है। और मेरी जो ड्यूटी स्टेशन है वो सक्खर डिस्ट्रिक्ट है। हमारा जो काम है एक्चुअली वो है स्प्रेड करना अवेयरनेस और एजुकेट करना लोगों को रिगार्डिंग सिविक एजुकेशन। इसीलिए आज मेरे साथ जो ब्रिलियंट पर्सनालिटीज़ मौजूद हैं जिनका काम और जिनकी कंट्रीब्यूशन यूथ की डेवलपमेंट में काफ़ी नुमायाँ है। आज हम इनसे मुखातिब होंगे और इनसे जानेंगे कि किस तरह यूथ जो है वो गुड गवर्नेंस अचीव करने में हमारी हेल्प कर सकती है, और किस तरह के प्रोजेक्ट्स और डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो हैं जो यूथ घर पे बैठ के ऑनलाइन जो है वो हेल्प कर सकती है गवर्नमेंट को, ताकि एक पुरसुकून और उसके अलावा एक किस्म का जो स्ट्रेंथनिंग है हमारे इलेक्टोरल प्रोसेस की इन टर्म्स ऑफ गुड गवर्नेंस वो कर सके। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगा सर अली रज़ा का इंट्रोडक्शन। सर अली रज़ा जो है खैबर मीरठ से ताल्लुक़ रखते हैं और ये फैकल्टी मेंबर हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी में। और इसके अलावा ये काफ़ी एक्टिवली इन्वॉल्व हैं सोशल एक्टिविज़म में। डिफरेंट ट्रेनिंग्स और रिसर्चेस इन्होंने की हैं, डोमेन जो है इनका गुड गवर्नेंस इसमें। और इसके अलावा डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे इन्होंने स्पीकिंग सेशंस वगैरह किए हैं रिगार्डिंग गुड गवर्नेंस, और कंसल्टेंसीज वगैरह और टेक्निकल सपोर्ट भी डिफरेंट लोकल एनजीओज को प्रोवाइड करते हैं इन द डोमेन ऑफ गुड गवर्नेंस। Welcome, sir. I welcome you on the behalf of Sakhar IB University Civic Education Volunteers. उसके साथ हमारे साथ मौजूद है फातिमा बरोही। फातिमा का ताल्लुक जो है वो खुजदार बलूचिस्तान से है, और इनका जो एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ है वो कम्युनिटी डेवलपमेंट है, और ये कम्युनिटी डेवलपमेंट ट्रेनर के तौर पे काम कर रही हैं, और लीड फैसिलिटेटर रह चुकी हैं चैंपियंस ऑफ चेंज प्रोग्राम, जो कि FESF फैमिली एजुकेशन सर्विसेज फाउंडेशन के ज़ेर इंतज़ाम था। और इन्होंने ट्रेन किया है काफ़ी यंगस्टर्स को डिफरेंट रीजन्स में पाकिस्तान के। इन्होंने वर्कशॉप्स लीड किए हैं, यूथ कैंप्स ऑर्गेनाइज की हैं, डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस और प्रोग्राम्स जो हैं जिनका जो मकसद था यूथ को ट्रेन करना। और डिफरेंट जो यूनिवर्सिटीज़ कराची की यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी यूथ को इन्होंने ट्रेन किया है सो फार। और इनका जो मेन मोटिव होता है वो हाउ टू स्किल्स पे होता है, और उनकी एक्सपर्टीज जो होती है यूथ में इनकलकेट करना रिगार्डिंग इफेक्टिव कम्युनिकेशन, प्रोजेक्ट प्लानिंग एंड मैनेजमेंट, और इसके अलावा इमोशनल इंटेलिजेंस, नेगोशिएशन स्किल्स, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट, क्रिटिकल थिंकिंग, कम्युनिटी सर्विसेज और काउंटर वायलेंस एक्सट्रीमिज्म में। वेलकम फातिमा। उसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं दानिश तारिक। दानिश तारिक जो है वो ह्यूमन राइट्स यूथ एक्टिविस्ट हैं के तौर पर काम कर रहे हैं यंग पीपल की जो मीनिंगफुल और इंक्लूसिव पार्टिसिपेशन है उसको बढ़ाने के लिए। उसके अलावा प्रेजेंटली वो काम कर रहे हैं येन के साथ, यूथ एडवोकेसी नेटवर्क, एज गवर्निंग बोर्ड मेंबर, फेलो रह चुके हैं पेस यूथ मल्टीमीडिया ट्रेनिंग बाय पॉपुलेशन रेफरेंस ब्यूरो। और उसके अलावा उसके साथ साथ इंटेंसिव वर्क एक्सपीरियंस रखते हैं ये नेशनल और इंटरनेशनल और रीजनल लेवल पे। इन्होंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है एट एशिया पैसिफिक फोरम ऑन SDGs में, और एशिया पैसिफिक पॉपुलेशन कॉन्फ्रेंस में, और ISPD एशिया पैसिफिक कंसल्टेशन में भी इन्होंने जो है अपनी खिदमात और पाकिस्तान को और पाकिस्तानी यूथ को रिप्रेजेंट किया है। वेलकम यू ऑल ऑफ यू on the behalf of Sakhar IB University Civic Education Volunteers. I welcome you all. So जिस तरीके से हमें पता है कि यूथ जो है वो 64% हिस्सा है हमारे मुल्क की पॉपुलेशन का,
تو آج ہم جو بھی بات کریں گے وہ یوتھ کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان کی جو کنٹریبیوشن ہے اور ان کی جو امپورٹنس ہے گڈ گورننس کو پروموٹ کرنے میں، اس پہ سب سے پہلے میں سر علی رضا سے کہوں گا کہ وہ جو ہمارا ٹرم ہے گڈ گورننس اور یا پھر گورننس، اس کو تھوڑا انپیک کریں ہمارے لیے. اوور ٹو یو سر. محسن تھینک یو سو مچ. اور سب سے پہلے بہت بہت شکریہ دانش صاحب کا اور فاطمہ جو ہے بروہی ان کا، جنہوں نے آج ہمارے ساتھ اس سیشن کو جوائن کیا، اور انشاءاللہ پائے تکمیل تک ہم ساتھ رہیں گے. تو سب سے پہلا جو کویسچن پوچھا گیا ہے محسن کی طرف سے وہ گورننس کے ریگارڈنگ ہے. تو جو ٹرم لٹرلی گورننس کی میننگ ہے کہ اٹس اے پروسیس تھرو وچ ڈیسیشنس آر میڈ اینڈ ڈیسیشنس آر امپلیمنٹیڈ. یہ گورننس کا پروسیس ہے جس کے طریقے سے کچھ ڈیسیشنس لیے جاتے ہیں اور پھر ان کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. اور گورنمنٹ کیا چیز ہوتی ہے؟ گورنمنٹ از این مشینری جس کے ذریعے سے وہ جو ڈیسیشنس لیے گئے ہیں، وہ جو ڈیسیشنس بنائے گئے ہیں، ان ڈیسیشنس کو جب مارکیٹ میں امپلیمنٹ کیا جاتا ہے تو وہ گورنمنٹ امپلیمنٹ کرتی ہے. اب گورنمنٹ ٹیمپرری پیریڈ کے لیے آتی ہے، وہ کچھ ممالک میں 5 سال کے لیے، کچھ ممالک میں 4 سال کے لیے، کچھ ممالک میں جو ہے وہ کنگ شپ کا نظام ہے، وہاں پہ پرماننٹلی وہی ایک سیٹ اپ چل رہا ہوتا ہے. لیکن گورننس ایک ٹیمپرری جو ہے گورننس وہ ایک پروسیس ہے، جو ڈیسیشن میکنگ کا پروسیس ہے. جب ڈیسیشن کوئی بھی گورنمنٹ ڈیسیشن لیتی ہے تو اس چیز کو گورننس کہا جاتا ہے. اور جو وہ امپلیمنٹ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں دے آر نون ایز دا پارٹ آف گورنمنٹ، انہیں کہا جاتا ہے گورنمنٹ کا حصہ. اب آئیے چلتے ہیں کہ گڈ گورننس کیا ہے. جیسا کہ ہمیں کلیئر ہو گیا کہ گورننس اور گورنمنٹ کس چیز کو کہتے ہیں، تو گڈ گورننس یہ ٹرم ہی ایلیبوریٹ کرتا ہے، یہ ٹرم ہی اس کی بیوٹی ہے کہ یہ خود بتا رہا ہے کہ وہ پروسیس جو پراپر وے میں امپلیمنٹ کیا جائے، وہ پروسیس جس میں رول آف لا نظر آئے، وہ پروسیس جس میں گڈ ڈیسیشن میکنگ پروسیس ہو، وہ پروسیس جس میں جو حکومت نے مینڈیٹ دیا ہے، جو گورنمنٹ نے ایک پروسیس بنا کے، جو ایک وے بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کیا، جب اسے پراپر وے میں امپلیمنٹ کیا جائے دیٹ از نون ایز دا گڈ گورننس، ہم اسے کہتے ہیں گڈ گورننس. اب گڈ گورننس کی ڈیفینیشن جیسے ہم اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے ہیں جو لٹرلی ہوتی ہے، دا پبلک سروس دیٹ از ایفیشینٹ، a judicial system that is reliable. ایک وہ پبلک سرونٹ جو ایفیشینٹ ہو، اور وہ جوڈیشل سسٹم جو ریلائبل ہو، اور وہ ایڈمنسٹریٹو سسٹم جو اکاؤنٹیبل ہو. جس جگہ پہ یہ تینوں چیزیں نظر آتی ہیں ہم اس جگہ کو کہتے ہیں کہ that place is known as the well governed and good governed place. اب گورننس 4 کنٹیسٹ میں دیکھی جاتی ہے. سب سے پہلا کنٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے انٹرنیشنل کنٹیسٹ، دوسرا ہوتا ہے نیشنل کنٹیسٹ، اور تیسرا ہوتا ہے لوکل گورننس جو لوکل گورنمنٹ کا کنٹیسٹ ہوتا ہے، اور جو چوتھا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کارپوریٹ گورننس. اب ان چاروں جگہوں پہ مختلف طریقے سے حکومت ہوتی ہے. جو انٹرنیشنل گورننس ہوتی ہے، اب جیسے یو این او کا مثال لے لیں، وہ کیا کرتی ہے؟ انٹرنیشنل گورننس کرتی ہے. اگر یو این او اپنے مینڈیٹ کے مطابق، جس تھیم کے مطابق یو این او بنائی گئی ہے، اگر اس تھیم کے مطابق چلتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ دیر از دا ویل اینڈ گڈ گورنڈ سسٹم آف دا یو این او. اگر وہ ویل گورنڈ سسٹم نہیں ہوگا، جس طرح سے فار ایگزامپل اگر ہم ایگزامپل لے لیں اس ٹائم کشمیر کا، اگر یہ پرابلم یو این او میں جاتا ہے، اگر فلسطین کا ایشو یو این او میں جاتا ہے تو یو این او اپنا ڈیسیشن بتاتی ہے اس پہ، اور وہ ڈیسیشن امپلیمنٹ نہیں ہو پاتا تو ہم یہ کہیں گے کہ وہاں پہ بھی
बैड गवर्नेंस है, गुड गवर्नेंस नहीं है। सर फॉर इंस्टेंस, सॉरी टू इंटरप्ट यू, अगर यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि अगर हम पाकिस्तानी, हमारा जो कॉन्टेक्स्ट है, हमारी जो अपनी गवर्नमेंट है, उसको मद्देनज़र रखें, तो उस हवाले से गवर्नेंस का थोड़ा सा उस पर थोड़ी हाईलाइट कीजिएगा। एग्जैक्टली, मैं आता हूँ, मैं जरा ये थोड़ा सा इंट्रो देके क्लियर करना चाह रहा था कि इंटरनेशनली फिर वो इम्पैक्ट किस तरह से डालती है इंटरनेशनल हुकूमतें अपनी गवर्नेंस जो हमारी होती है हुकूमत हमारे मुल्क की, उस पर किस तरह से असर पड़ता है। अब देखें, पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान में 3 कंटेस्ट में हुकूमत चलती है। सबसे कंटेस्ट पहला जो होता है वो फेडरल होता है, सेकंड जो होता है वो प्रोविंशियल होता है, और थर्ड जो होता है फेज, वो दैट इज द लोकल गवर्नमेंट सिस्टम। अब जो सुप्रीम हमारी हुकूमत चल रही होती है, जो हमारी अपर स्ट्रेटजीज बनती हैं, जो हमारे सुप्रीम लेवल के डिसीजंस होते हैं, वो फेडरल गवर्नमेंट के थ्रू होती हैं। वो फेडरेशन उस पर डिसीजन लेती है। जैसे कि मैंने आपको डिसीजन सबसे पहले जो डेफिनेशन बताई थी वो ये थी कि अ पब्लिक सर्विस दैट इज द एफिशिएंट। अब आइए देखते हैं क्या इस्लामाबाद से चलने वाली हुकूमत दैट इज द एफिशिएंट गवर्नमेंट, या फिर जो प्रोविंस लेवल पे चलती है वो एफिशिएंट गवर्नमेंट है, या फिर जो हमारे लोकल लेवल पे चलती है वो एफिशिएंट गवर्नमेंट है। जो हुकूमत एफिशिएंट होगी, जो इफेक्टिव वे में हुक्मरानी करेगी, दैट गवर्नेंस इज नोन एज द गुड गवर्नेंस। जो हुकूमत अपने फंडामेंटल राइट्स को लोगों तक पहुंचाने में कमी करेगी, जिस हुकूमत का जुडिशियल सिस्टम रिलायबल नहीं होगा, दैट गवर्नमेंट वुड बी नोन एज अ बैड गवर्नेंस। हम उसे कहेंगे कि वो हुकूमत बैड गवर्नेंस कर रही है, वो गवर्नमेंट बैड गवर्नड गवर्नमेंट कहलाएगी। अब जैसे कि मैं एक एग्जांपल मैं सब स्टूडेंट्स को देता हूं, मैं आपको एक एग्जांपल, शायद इससे फातिमा हमारी बहन और दानिश साहब भी अग्री करेंगे। हमारे पास एक जुडिशियल सिस्टम आया था मुशर्रफ के दौर में। वो जुडिशियल सिस्टम जब इफ्तिखार चौधरी साहब को हटा के एक जज को जो है एक सुप्रीम जुडिशियल लेवल पे लाके खड़ा कर दिया था, वो किस लिए? मुशर्रफ ने इसलिए खड़ा किया था क्योंकि जुडिशियल सिस्टम क्या कर रहा था, इंटरप्ट कर रहा था उसकी गवर्नमेंट को, और वो गवर्नमेंट सही चल नहीं पा रही थी। इस वजह से उन्होंने अपने जजेस लाके खड़े कर दिए। ये प्रीवियसली अगर हम हिस्ट्री देखें कि जिस जिस जगह पे जुडिशियल सिस्टम रिलायबल नहीं होगा वहां पे बैड गवर्नेंस होगी, जिस जिस जगह पे जुडिशियल सिस्टम रिलायबल होगा वहां पे गुड गवर्नड हुकूमत चलेगी। भाई अगर हम मदीना की मिसालें लेते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब रोज मदीने की मिसालें देते नहीं थकते। वो इस वजह से बेहतरीन हुकूमत थी क्योंकि वहां की जो पब्लिक सर्वेंट थे वो एफिशिएंट थे, साथ साथ वहां का जो जुडिशियल सिस्टम था दैट वाज द रिलायबल जुडिशियल सिस्टम, और साथ साथ वहां के जो एडमिनिस्ट्रेटर थे दोज वर द अकाउंटेबल इन फ्रंट ऑफ देयर सुपीरियर बॉसेस। अगर आपने हजरत अली का खत पढ़ा होगा, जब वो खलीफा बने थे तो उन्होंने मालिक बिन अश्तर को एक लेटर लिखा था, जो हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, जो कोर्स में इंक्लूड किया गया है। उसमें हजरत अली ने मालिक बिन अश्तर को एक लेटर लिखते कहा था कि आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में 2 किस्म के लोग रहते हैं, वो दोनों आपके भाई हैं, एक वो जो मुसलमान भाई हैं, दूसरे वो जो नॉन मुस्लिम भाई हैं। अब दोनों की हुक्मरानी आपको करनी है, और वो इस तरह से करनी है कि आप एक रिलायबल हुकूमत बनाएं और एक अकाउंटेबल सिस्टम बनाएं ताकि इफेक्टिव और एफिशिएंट वे में हुक्मरानी हो सके। अगर हमारे हुक्मरान, अगर हमारी गवर्नमेंट इस तरह के निज़ाम को फॉलो करती है, आज तक तो हम ये क्लियर नहीं कर पाए कि हम मानते खुद को इस्लामी हैं, मानते खुद को मुसलमान हैं, लेकिन हम डेमोक्रेटिक वो फॉलो करते हैं, डेमोक्रेटिक वे जो वेस्ट का है। हम मिसालें वो लेते हैं जो मुस्लिम मिसालें हैं, हम मानते कहते हैं कि भाई हमारी हुकूमत ऐसी हो। आपने कुरान मजीद में भी पढ़ा होगा या सुना होगा, वहां पे अल्लाह ताला कहता है कि
میں نے دنیا میں جس بندے کو اختیار دیا ہے حکمرانی کا, اسے چاہیے کہ ایسی حکمرانی کرے جو ریلائبل حکمرانی ہو اور اس حکومت کو مثالی انصاف والی حکومت کہا جائے. یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے پاس نظام کچھ ریسیپروکل ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ویسٹ کا نظام فالو کرتے ہیں. اگر لوکل ڈونٹ یو تھنک دیٹ, سوری ٹو انٹرپٹ, بٹ ڈونٹ یو تھنک دیٹ اب جو ہے ہم چینجز میں آ رہے ہیں, اور اسی کے ہی سلسلے میں آج ہم یہاں پہ موجود ہیں تاکہ ہمارے جو یوتھ ہے اس کو. So thank you so much sir for demystifying the good governance term specifically. آپ نے کافی اچھے طریقے سے کہا, اور some characteristics بھی آپ نے ان کو بھی ہائی لائٹ کیا کہ good governance میں رول آف لا ہونا چاہیے, اور اس کے علاوہ وہ ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے. تو میرا جو دوسرا سوال ہے وہ دانش سے ہے, چونکہ دانش جو ہے وہ یوتھ کے ساتھ کافی انگیج رہے ہیں اور انہوں نے ڈفرینٹ پلیٹ فارمس پہ یوتھ کو ریپرزینٹ کیا ہے. تو دانش آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آج کل کی جو ہماری یوتھ ہے, جو کہ وہ کافی مطلب زیادہ پاپولیشن کا حصہ ہے, 64% ہماری پاپولیشن ہے, کیوں مطلب ضروری ہے یوتھ کو ایک آئیڈیا ہونا کہ جو ہماری گورنمنٹ ہے وہ گڈ گورننس کو حاصل کر سکے اور وہ اپنی جو ہے وہ کمپلیٹ جو ہے گڈ گورننس حاصل کر سکے, کیوں یہ آئیڈیا ضروری ہے؟ یس دانش. Okay, first of all, am I audible? Hello, آواز آ رہی ہے میری؟ Yes Danish, you are audible. Okay, all right. First of all, thank you so much Mohsin and UNV network, and assalamu alaikum to three of you. یوتھ کی جہاں تک بات ہے, یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. جو نوجوانوں کی تعداد ہے وہ مور دین 64% ہے. مور دین 64% آف ینگ پیپل آر انڈر دا ایج آف 30 ان پاکستان. اور پاکستان کا شمار ان نوجوان کنٹریز میں بھی ہوتا ہے جن میں پاکستانی نوجوانوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. تو اس میں یہ ہے کہ گڈ گورننس کا نوجوانوں کو پتہ ہونا اس لیے بھی ایک ضروری ہے کہ دے آر دا ایکچولی دا فیوچر رول ماڈلز اینڈ فیوچر لیڈرس, کیونکہ انہوں نے ہی کل کو پاکستان کو لیڈ کرنا ہے. اور ایک تو یہ بات ہے, دوسرا یہ کہ پاکستان میں ایک RTI کا بھی نظام ہے, وچ از دا رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے یہ, انڈر دا آرٹیکل آف 19A. اس کا بھی نوجوانوں کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے تحت وہ جتنے بھی آپ کے گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکتے ہیں. جیسے کہ علی رضا صاحب نے بات کی کہ اکاؤنٹیبلٹی از دا میجر پارٹ آف دا ماڈل آف گورننس. تو اس میں نوجوانوں کو ایک چیز اس کا بھی پتہ ہونا ضروری ہے. دوسرا یہ کہ ابھی سیاسی بات بہت زیادہ ہو رہی تھی, اس میں یہ بھی ہے کہ الیکشن کیمپینز جب ہوتی ہیں تو ہم اس میں بہت زیادہ اپنا بینگ اے ینگ پرسن ہم بہت زیادہ اپنا فوکس رکھتے ہیں ان کی کیمپینز پہ. جس طرح PTI نے کی, مطلب گانے بجانے ہو رہے ہیں اور لوگ جہاں زیادہ جا رہے ہیں, جن کے گانے ہمارے پاس سوشل میڈیا پہ زیادہ آ رہے ہیں, ہمارا فوکس نوجوانوں کا زیادہ اس طرف رہتا ہے. میں یہ نوجوانوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنا جو رجحان ہے اور اپنا جو فوکس ہے وہ زیادہ ان پولیٹیکل پارٹیز کے مینیفیسٹوز کی طرف لے کے جائیں کہ ان کا پرٹیکولر مینیفیسٹو ہے کیا. مجھے نہیں یاد کہ سوشل میڈیا پہ میں نے کبھی بھی کسی ینگ پرسن کو یا اپنے ایج فیلو کو دیکھا ہو کہ اس نے مینیفیسٹو شیئر کیا ہو PTI کا یا پھر پیپلز پارٹی کا. پیپلز پارٹی چل رہی ہے, ڈفرینٹ پارٹیز جس طرح ہوتی ہیں, میں وہی کہہ رہا ہوں, ڈفرینٹ پارٹیز جس طرح چل رہی ہیں. پیپلز پارٹی جو ہے وہ زیادہ تر بھٹو صاحب کے اوپر یہ ابھی تک چلتی آ رہی ہے کہ بھٹو صاحب تھے اور آج بھی ہیں, مطلب وہی ایک مائنڈ جو کنسیپٹ ہے وہی بنا ہوا ہے اور نوجوان اسی کو آگے لے کے چل رہے ہیں. PTI یہ کہ جی نوجوانوں کے لیے بہت کچھ کرے گی. ہم نے یہ نہیں سوچا کہ ان کا مینیفیسٹو کھول کے دیکھ رہے ہیں. جب انہوں نے پہلی اپنی کیبنٹ دی تو اس میں کوئی خاتون نہیں تھیں. جب پہلا انہوں نے اپنا پارٹی کا دیا تھا اس میں کوئی خاتون نہیں تھی, اس بات کو کسی نے نہیں اٹھایا. اسی طرح باقی پارٹیز جو ہیں وہ MQM لے لیں, وہ صاحب باہر بیٹھے ہیں, ان کا مینیفیسٹو کسی نے نہیں اٹھا کے دیکھا. تو مینیفیسٹوز کی طرف رجحان لانا ضروری ہے, کیونکہ آئی تھنک نوجوان جو ہیں ان کا آن پیپر ریکارڈ ہونا زیادہ ضروری ہے, نہ کہ ہوائی باتیں وہ کریں. بیکاز دے آر دا ون جو کہ ڈیجیٹلائز ورلڈ میں بھی ہیں, جن کے پاس ڈیوائسیز ہیں, ٹیکنالوجی ہے, ٹیکنالوجی کے ورلڈ میں وہ لوگ آئے ہیں. تو میرے خیال میں آن پیپر آنا, اور اس لیے گورننس کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے ان کو کہ گورننس کا ماڈل کیا ہے بیسیکلی. تھینک یو سو مچ دانش. آپ نے جس طرح کہا کہ جو ہماری یوتھ ہے ان کو کسی بھی اسپیسیفک جو پارٹیز ہیں جس سے بھی وہ
جو ہے وہ انسپائر ہیں یا جس سے بھی وہ تعلق رکھتے ہیں تو ان کا مینیفیسٹو پڑھنا تمام ضروری ہے تاکہ وہ جان سکیں کہ مطلب ان کے لیے کیا چیزیں جو ہے وہ اسپیسیفک پارٹی کرنا چاہ رہی ہے. سو فاطمہ, جس طرح آپ کا جو ایریا آف انٹرسٹ ہے اور جو آپ ایریا آف ایکسپرٹیز ہے وہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں ہے, سو اور جب تک ہم گورننس حاصل نہیں کر سکیں گے ان ٹوٹیلٹی اور فلی طریقے سے, تب تک مطلب آئی مین ٹو سے کہ گورننس تب تک حاصل نہیں کی جا سکتی جب تک ہماری جو یوتھ ہے وہ سوک انگیجمنٹ میں انوالو نہیں ہے. وہ جو سوک پارٹیسپیشن ہے ان کی وہ نمایاں نہیں ہے اور وہ اس میں جو ہے آگے نہیں آ رہے جب تک سوک انگیجمنٹ جو ہے ان کی وہ نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہے کہ وہ کس طرح کی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں یا وہ جو ہماری یوتھ ہے وہ کس طرح پروموٹ کر سکتی ہے سوک انگیجمنٹ کو؟ یس فاطمہ. Thank you so much, Mohsin, for such a wonderful question. Because میں actually آپ دونوں جو speakers ہیں ان کی باتیں سن رہی تھی. They were talking about governance اور اچھا لگ رہا تھا سن کے. But also this is a very heavy field when we talk about it. Youngsters کو کافی ہوتا ہے کہ نہیں یار گورنمنٹ کی بات ہو رہی ہے پھر ہمارا لینا دینا اس میں ہے نہیں نا, وہ تو صرف وہاں پہ اسمبلی میں بیٹھے لوگ کریں گے اور پھر جو حکومت میں لوگ ہیں اور جو پارٹی والے لوگ ہیں وہ کریں گے, ہمارا تو کچھ کام ہے ہی نہیں. ہم تو صرف سڑکوں پہ جا کے نعرے بازی کریں گے اور ہمیں ہمارے رائٹس مل جائیں گے. When we talk about governance and when we talk about civic engagement, دونوں میں میرے حساب سے یہ ڈفرینس ہے کہ جب ہم گورننس کی بات کرتے ہیں we are talking about our rights, and when we talk about civic engagement or civic responsibilities, then we are talking about our responsibilities. ہم اپنی ذمہ داریوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں. سب سے اگر یہاں پہ تو ہم obviously لائیو ہیں اور یہاں پہ مجھے آڈینس بتا نہیں سکتی, ویسے ورنہ ہم لوگ یوزلی سیشنز کر رہے ہوتے ہیں تو میں اپنے پارٹیسپینٹ سے پوچھتی ہوں کہ کون زیادہ امپورٹنٹ ہے, رائٹس زیادہ امپورٹنٹ ہے یا رسپانسبلٹیز. محسن آپ جواب دیں, ابھی تو آپ ہی میرے پارٹیسپینٹ ہیں. میرے خیال میں Yes, I can hear you. فاطمہ, میرے خیال میں جو رائٹس ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے in my point of view. اچھا صحیح ہے. دانش آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ آئی تھنک میرے خیال میں دونوں چیزیں ہی ضروری ہیں. اگر رائٹس ہیں اور آپ رسپانسبل نہیں ہیں تو وہ رائٹس کسی کام کے نہیں ہیں. ویری ٹرو, ویری ٹرو. اور سر آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ میں بھی دانش کے ساتھ ہی ہوں. بالکل ڈیفینیٹلی دانش نے صحیح کہا کہ جب تک انسان کو رائٹس کا پتہ نہیں چلے گا تو رسپانسبلٹی کہاں سے فیل کرے گا. بالکل ایسا سب سے پہلی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از رائٹ دین. سو جب ہم ایکسپلین کرتے ہیں دونوں ٹرمس کو, اٹس لائک اے کوائن. ایک جیسے آپ کا کوائن ہوتا ہے, ایک سکہ ہوتا ہے, دونوں کے سائڈز ہوتے ہیں. ون سائڈ از رسپانسبلٹی اینڈ ون سائڈ از یور رائٹس, اور دونوں کا فلفل ہونا, دونوں کا بیلنس ہونا بہت ضروری ہے. ہم جب ینگسٹرس کی بات کرتے ہیں, اگر ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, بولتے ہیں کہ مانگنے والے ہاتھ سے دینے والا ہاتھ زیادہ بہتر ہے. So instead of asking for our rights all the time, it's okay to ask for rights, but it's also very important to do our responsibilities as well. اور جب تک ہم اپنی responsibilities ادا نہیں کریں گے اپنی کمیونٹی میں, ہم good governance at a small level یا larger level بالکل ممکن نہیں ہے. Even if we talk about the people who are authoritative and sitting at a level. So youngsters, there are a lot of opportunities for you to engage in civic activities. لیکن سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ ینگسٹرز جان سکے کہ سیوک انگیجمنٹ ہوتی کیا ہے. Civic is basically a word like when you are part of a city or a location or a locality, آپ کی civic responsibilities آپ کے اوپر آ جاتے ہیں. Civic responsibilities in the sense کہ آپ کو ووٹ دینا ہے, آپ نے honesty کے ساتھ اپنا کام نبھانا ہے, آپ نے energy preserve کرنی ہے, آپ نے اپنے ایریا کو صاف کرنا ہے, آپ نے اپنے youngsters کو empower کرنا ہے. So all of those activities are known as civic engagement activities, جو آپ بھرپور طریقے سے کر سکتے ہیں. آئی ٹرین یونیورسٹی اسٹوڈنٹس, اور ہمارے پاس یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں 18 سے 22 سال اور کبھی 23-24 سال کے بھی ہو جاتے ہیں. سو دے وین وی ٹرین دیم اباؤٹ سیوک انگیجمنٹ, اس کے بعد ہم مینٹورشپ ان کی کرتے ہیں اور پھر ایک پروجیکٹ امپلیمنٹ کرتے ہیں اپنے ایریاز میں. اینڈ ٹو بی آنیسٹ, ان کے جو کریٹو آئیڈیاز ہوتے ہیں, اینڈ آئی ایم پریٹی شیور ینگسٹرس کے پاس جو آئیڈیاز ہیں, دے آر سپرب اینڈ ایکسٹراڈنری.
मोहसिन आप भी एक यंगस्टर है, ऑब्वियसली आई बिलीव कि आप तीनों में से छोटे हैं हमसे, एंड यू नो इनिशिएटिंग दिस थिंग इज लाइक एन आंसर टू द क्वेश्चन कि हमारे यंगस्टर्स के पास कितनी क्रिएटिविटी है, कितना पैशन है, कितनी मोटिवेशन है. जस्ट लाइक एक डायरेक्शन की नीड होती है. जो उनके मेंटोर्स हैं, जैसे हमारे सर यहाँ पे बैठे हुए, दानिश में बैठे हुए, जो इन जैसे मेंटोर्स अगर हमारी यंगस्टर्स के पास होंगे तो they can definitely move into a very progressive direction. अब ये है कि आप अपने आसपास देखें, you know, you read articles, you search about Western culture, how they are progressing in their civic engagement duties, how you can implement in your communities. अब आपकी community में इतने ज़्यादा issues हैं, women empowerment के issues आ जाते हैं, domestic violence के issues आ जाते हैं, water preservation के issues आ जाते हैं, और इसके अलावा अगर हम बात करें क्लीनलीनेस के इश्यूज आ जाते हैं, प्लांटेशन के इश्यूज आ जाते हैं. अगर सबसे सिंपल बात कर लें, हम यंगस्टर्स उठ के अगर एक पौधा भी लगा लें, दैट्स ऑल्सो पार्ट ऑफ सिविक एंगेजमेंट. और मेरे ख्याल से तो इतनी ज्यादा आपके अंदर मोटिवेशन है कि आप एक पौधा उठा के लगा लें और अपने एरिया को साफ कर लें. सो स्मॉल ड्यूटीज, स्मॉल रिस्पॉन्सिबिलिटीज अगर आप पैशन के साथ करेंगे, अगर आप मोटिवेशन के साथ करेंगे, आई गेस फिर हम गवर्नमेंट पे सवाल नहीं उठाएंगे. देन वी वुड बी अकाउंटेबल, वी वुड बी टेकिंग लीड एंड वी वुड बी रिस्पॉन्सिबल इनफ टू मेक अवर सोसाइटी अ बेटर प्लेस. अपनी सोसाइटी को हम एक बेहतर जगह बना सकते हैं, रादर देन किसी और का गिरबान हम पकड़ लें और कहें कि आपने अच्छा काम नहीं. थैंक यू वेरी मच फातिमा, आपने ब्रिलियंटली एक स्टिमुलेटिंग वे में हमें बताया, और जो कि और एक्टिविटीज से हमें जो है वो इन्फॉर्म किया, जो कि बिल्कुल डूएबल है. कोई भी घर बैठे कर सकता है ऐसी एक्टिविटीज जो कि सिविक इंगेजमेंट को प्रोमोट कर सकती है, और आगे जाके हम जो हम गुड गवर्नेंस की बात कर रहे हैं उसको भी अचीव कर सकते हैं. गुड गवर्नेंस की जहाँ तक बात हो रही है, तो मैं सर अली रजा से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो कैरेक्टरिस्टिक्स जो कुछ हैं गुड गवर्नेंस की, उन पे थोड़ी जो है वो रोशनी डालें कि कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, खुसूसियात हैं जो कि गुड गवर्नेंस को हमें इंश्योर करने में मदद करती हैं. जी सर. एम आई ऑडिबल? क्या मेरी आवाज आ रही है? यस सर, यू आर ऑडिबल. ओके. तो जैसा कि आपने करेक्टरिस्टिक्स की बात कही, तो सबसे पहला करेक्टरिस्टिक्स है जो पॉलिटिकल फ्रीडम है. आपने कॉन्स्टिट्यूशन आपको इजाजत देता है, आर्टिकल नंबर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के आर्टिकल नंबर 8 से लेके 28 तक आपके पास सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट्स का बारे में आपको बताया गया है आइन में. उन्हीं फंडामेंटल राइट्स में से आपको एक फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन का राइट मिलता है, जिसकी बुनियाद पर आप क्या करते हैं, एसोसिएट होते हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ. इट्स नॉट नेसेसरी कि यू शुड एसोसिएट योरसेल्फ विद एनी पॉलिटिकल पार्टी, लेकिन ये है कि गुड गवर्नेंस तभी यहाँ पे इंश्योर की जा सकती है. सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक उसका है पॉलिटिकल फ्रीडम. लोगों को आज़ादी होनी चाहिए, लोग जहां पे भी जाना चाहें अपने विलिंगली. हमारे पास वोट, जैसे कि आपको दानिश साहब ने बताया था कि वोट जो दिया जाता है वो किसी को ये पता नहीं होता कि मैं वोट क्यों दे रहा हूँ. लोगों को अवेयरनेस नहीं होती कि मैं वोट जब देने जा रहा हूँ, वो किसी चाचा ने कह दिया, मासी ने कह दिया, खाला ने कह दिया, भाई गांव के बड़े सरदार ने कह दिया, हमने जाके अंगूठा मार के आ जाना है. हमें ये पता नहीं होता कि व्हाई आई एम गोइंग टू वोट हिम, मैं इसको वोट क्यों देने जा रहा हूँ. सो सबसे पहली चीज है गुड गवर्नेंस के लिए, दैट इज द पॉलिटिकल फ्रीडम. और जो दूसरी चीज है वो कॉन्स्टिट्यूशनल एंड जुडिशियल प्रोटेक्शन टू द इंडिविजुअल. हर एक को पता होना चाहिए कि मैं अगर कोर्ट में जाता हूं तो मुझे इंसाफ मिलेगा. दूसरा कैरेक्टरिस्टिक ये है कि हर एक को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन होना चाहिए और वो प्रोटेक्टेड होना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई कोई अमीर का बेटा है तो उसे फंडामेंटल राइट्स ज़्यादा मिलते हैं, जो गरीब का बेटा है उसे कोई राइट्स इस्तेमाल करने या राइट्स को एंजॉय करने का हक नहीं है. तो इसलिए ज़रूरी है कि इंसान को पता होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल एंड जुडिशियल प्रोटेक्शन का. उसके बाद सबस्टेंस ऑफ रूल ऑफ लॉ. जब तक रूल ऑफ लॉ को इंश्योर नहीं किया जाता, जब तक आइन की बालादस्ती नहीं होती, जब तक कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम नहीं होती लोगों को, तब तक गुड गवर्नेंस मिलना
मुश्किल है। और शायद इस बात पे फातिमा भी एग्री करेंगी कि हमारे पास रूल ऑफ लॉ को इंश्योर कम किया जाता है। आपने सुना होगा, आए दिन न्यूज में सुनते हैं कि भाई बड़े आदमी सिग्नल तोड़ के चले जाते हैं, उनको रोकने वाला नहीं होता कोई। किसी ने कॉन्स्टिट्यूशनल वायोलेशन कर दी है, उसे रोकने वाला कोई नहीं होता, फकत इसलिए क्योंकि ही बिलोंग्स टू द एलीट क्लास। जब वो एलीट क्लास, आपने एक वीडियो वायरल हुई थी जब वो जो एक औरत थी जिसको कांस्टेबल ने रोका था, तो उसने कहा था कि आप जानते नहीं मैं कौन हूं। तो जब इस तरह की वायोलेशन होती है, रूल्स की वायोलेशन होती है और वो खुलेआम होती है, तो गुड गवर्नेंस को इंश्योर करना जरा मुश्किल हो जाता है। और उसके बाद है सब्सटेंस ऑफ इकोनॉमिक एंड सोशल जस्टिस। ये होना चाहिए कि इकोनॉमिकल जस्टिस होना चाहिए और सोशल जस्टिस होना चाहिए। इकोनॉमी हमारी तभी ग्रो कर सकती है जब इन्वेस्टमेंट का राइट गरीब को भी होगा और अमीर को भी होगा। ये तो नौजवानों के लिए मैं इस चीज को इंश्योर करूंगा और इस चीज पे स्ट्रेस करूंगा कि जो नौजवान हैं उनको चाहिए कि इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के लिए काम करें। जैसे कि आपको दानिश साहब ने बताया कि 65% हमारे पास पॉपुलेशन जो है वो यूथ की है, और जब ये 65% जो लोग हैं ये घरों में बैठे रहेंगे और सिर्फ बातें करेंगे और या फिर सिर्फ और सिर्फ फेसबुक और व्हाट्सएप पे बैठे रहेंगे, तो मेरे ख्याल में इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी नहीं आ सकती। इट्स नेसेसरी कि उनको चाहिए कि इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करें, कुछ ना कुछ करें। अगर फ्री बैठे, आप देखें दुनिया में जब बच्चा 16 साल का होता है तो उसे माँ बाप कहते हैं कि भाई अब आप खुद कमाएंगे। वो खुद जाता है मार्केट में, कोई भी काम ढूंढ के काम करना शुरू करता है, और जब वो काम करना शुरू करता है तो इट मींस ही कंट्रीब्यूट समथिंग इन दी जीडीपी। वो जब जीडीपी में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करता है तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आती है, फिर सोशल जस्टिस भी आता है। जब इंसान के पास पैसा आता है तो सोसाइटी में इंसान अच्छी चीजें पहनता है, अच्छी चीजें देखता है, अच्छी चीजें खरीदता है, वो किताबें खरीदने की ताकत रख सकता है। तो इस तरह से फिर एक सोशल जस्टिस भी कायम होता है। उसके बाद डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी एज अ होल थ्रू एजुकेशन। ये जो इम्पोर्टेंट जो करेक्टरिस्टिक है लास्ट, वो इस पे मैं ज्यादा स्ट्रेस करूंगा कि डेवलपमेंट तभी आती है जब सोसाइटी में एजुकेशनल डेवलपमेंट हो। तो हमारे पास अनफॉर्चुनेटली ये बड़ा बहस छिड़ा था कुछ दिन पहले जब बजट पेश की गई थी, तो दानिश साहब और फातिमा इसको एग्री करेंगे कि जो है सबसे कम जो बजट रखा जाता है हमारे पास वो एजुकेशन का रखा जाता है। तो जब हमारे मुल्क में इन चीज़ों को पीछे धकेला जाएगा तो मेरे ख्याल में ना इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होगी, ना सोशल जस्टिस होगा, ना गुड गवर्नेंस को इंश्योर किया जा सकेगा। तो ये लास्ट करेक्टरिस्टिक वेरी इंपॉर्टेंट है जो यूथ के लिए है। अब यूथ को चाहिए कि वो जो है सिविक इंगेजमेंट, जैसे फातिमा ने बताया कि सिविक इंगेजमेंट में आगे आए और लोग आगे आके अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फील करें। और एक आखिरी बात जो करेक्टरिस्टिक्स में मैं खुद ऐड करना चाहूंगा वो ये है कि अकाउंटेबिलिटी करें आप इर्द गिर्द में। आप अपने इर्द गिर्द में देखें, अगर एक सिपाही है बगैर कागजों के आपको 50 रुपए में छोड़ देता है मोटरसाइकिल आपकी, तो आप कागज उठाना पसंद नहीं करते पॉकेट में, आप 50 रुपए देना पसंद करते हैं। यही चीज है जो यूथ को चाहिए कि आप इसे इंश्योर करें। आप गुड गवर्नेंस को इंश्योर तभी करेंगे जब आप सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील करेंगे और पार्टिसिपेट करेंगे। अगर कोई गलत काम करता है तो उसे अकाउंटेबल है, वो ही इज अकाउंटेबल इन फ्रंट ऑफ यू। पब्लिक सर्वेंट भाई ये आपके मुलाजिम है, दे ऑल आर अकाउंटेबल इन फ्रंट ऑफ यू। कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कोई गलत काम करता है तो आप उससे पूछ सकते हैं, और बंदा पूछेगा तब जब इंसान को अपने फंडामेंटल राइट का पता होगा। सो इट्स नेसेसरी कि आपको इन करेक्टरिस्टिक्स और इन पैरामीटर्स को अगर यूथ माइंड में रखती है तो मेरे ख्याल में इंशाल्लाह हमारे मुल्क में प्रॉस्पेरिटी भी आएगी, अकाउंटेबिलिटी भी होगी, सोशल जस्टिस भी होगा, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी भी आएगी और गुड गवर्नेंस को इंश्योर किया जा सकता है। थैंक यू। इंशाल्लाह सर, जिस तरह आपने कहा कि इक्वालिटी और जिस तरह आपने डिफरेंट जो है कैरेक्टरिस्टिक्स को हाईलाइट किया, आपने अकाउंटेबिलिटी के लिए भी कहा और उसके अलावा हमें जो हमारे डिफरेंट
प्रोफेशंस हैं, जिस हर प्रोफेशन में जो भी बंदा है उसको अकाउंटेबल ठहराना, और स्पेशली जो हम यूथ है उनको बजाय किसी किस्म की मतलब किसी किस्म की जो है वो सपोर्ट देना, हमें उनको अकाउंटेबल ठहराना चाहिए। और दूसरी बात आपने की जो क्लास डिफरेंस है हमारा, इक्विटी और इक्वालिटी का जो इशू है ये भी बहुत ज़रूरी है। तो दानिश में आपसे ये पूछना चाहूँगा कि वो किस तरह या फिर हम इन अदर वर्ड्स कह सकते हैं कि वो कौन से इंडिकेटर्स हैं जो कि यूथ की पार्टिसिपेशन को सिविक इंगेजमेंट में हासिल करने के लिए हमें मदद कर सकते हैं। First of all, thank you so much, sir, for the very comprehensive information about the governance model. जो गवर्नेंस मॉडल मैं बेसिकली अपनी वर्कशॉप्स और अपने वॉलंटियर नेटवर्क्स को बताता हूँ वो 6 चीज़ों के ऊपर है। इट्स ऑन अकाउंटेबिलिटी, जो सर ने बता दिया। सेकंड वन इज़ ट्रांसपेरेंसी। आप कंट्री लेवल पे ले लें, इंटरनेशनल लेवल पे ले लें, इससे कम्युनिटी लेवल पे ले आएँ, ट्रांसपेरेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रांसपेरेंसी अगर होगी तो आप तभी अकाउंटेबल ठहरा सकते हैं किसी को। उसमें आपका कॉन्स्टिट्यूशन भी पढ़ना आ जाता है, आपको लॉज की इंफॉर्मेशन भी आ जाती है। लेकिन ट्रांसपेरेंसी जब तक हम अब चलें इसकी एग्जांपल अगर विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन लेते हैं, अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में ट्रांसपेरेंसी नहीं है तो मेरे ख्याल में कि वहाँ पे एज अ यंग पर्सन काम करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हर चीज़ ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। तीसरी चीज़ उसमें आती है एफिशिएंसी एंड प्रोडक्टिविटी। अगर आप प्रोडक्टिव नहीं है उसमें तो देन देयर isn't any sense of you being part of that organization if you are not productive and you are not efficient. तो गुड गवर्नेंस के मॉडल में एक ये पार्ट भी आता है। फोर्थ थिंग इज रिस्पॉन्सिवनेस। अब रिस्पॉन्सिवनेस आप उसकी किसी भी हायरार्की में देख लें, टॉप टू बॉटम जाएं या किसी तरह भी अंडर द मैनेजर इफ़ यू आर वर्किंग, आपकी रिस्पॉन्सिवनेस उसमें बहुत मैटर करती है। जो कि 5वां पॉइंट है और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसके ऊपर मैं भी एडवोकेट करता आ रहा हूँ तकरीबन पिछले 6 साल से, वो है इंक्लूसिव एंड मीनिंगफुल पार्टिसिपेशन ऑफ यंग पीपल। अब इंक्लूसिविटी और मीनिंगफुलनेस जो है ना वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। जस्ट फॉर द सेक ऑफ एन एग्जांपल, अ कॉन्फ्रेंस इज़ गोइंग ऑन, यूथ कॉन्फ्रेंस है फॉर एग्जांपल, वहाँ पे नौजवान हैं, यूथ का नाम उन्होंने लिख दिया है, नौजवान भी बुला लिए हैं, दे आर सिटिंग ऑल ओवर द हॉल, और उनको अगर बोलने का ही मौका नहीं दिया जा रहा तो दैट्स नॉट इंक्लूसिव। अगर उन्हें बोलने का मौका दिया जा रहा है लेकिन अगर मिनिस्टर्स बैठे हैं और वहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर कोई ड्राफ्टिंग कमेटी बैठी है किसी पॉलिसी को लेके और नौजवान की उसमें वॉइस अगर लिखी ही नहीं जा रही, सुनी ही नहीं जा रही, देन उसकी पार्टिसिपेशन जो है वो मीनिंगफुल नहीं है। तो ये एक बड़ी अहम चीज़ है जो कि हम नौजवानों को भी, हम जाते हैं पार्टिसिपेट कराते हैं, क्या था जी यूथ कॉन्फ्रेंस नहीं हम लोग हुआ है, वहाँ से 200 300 400 500 लोग इकट्ठे करना कोई मुश्किल बात नहीं है आजकल। इसी तरह जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके जलसों की भी बात है, तो इस बारे में भी थोड़ा सा सोचना चाहिए। लास्ट चीज़ जो है वो है कंसेंसस। अगर आपका कंसेंसस ही नहीं है उस चीज़ के ऊपर, किसी भी आप ऑर्गेनाइजेशन को ले लें या उसको कंट्री लेवल पे ले आएँ, तो फिर इट डजेंट मैटर कि आप वहाँ पे काम कर रहे हैं, आपका मीनिंगफुल काम होगा या नहीं होगा। यू शुड हैव कंसेंट इन दैट वट एवर यू आर डूइंग। So these are the basic things of the governance model. If I have missed anything from your question, you can ask me again, so I can brief about that as well. श्योर दानिश, थैंक यू वेरी मच। आपने काफ़ी जो है वो अच्छे तरीके से इंडिकेटर्स को या फिर हम कह सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स को आइडेंटिफाई किया और बैकग्राउंड भी दिया हमें। सो चूँकि हम आजकल जो है पैंडमिक के दौर में मौजूद हैं, हम उसके अलावा हमारी रैपिड डिजिटलाइजेशन भी हो रही है। आजकल जो भी काम थे जो हम डायरेक्टली इंगेज थे जिन चीज़ों से या कम्युनिटी से या फिर हम बाहर जाया करते थे, वो हमारी जो है महदूद हो चुकी हैं और हम रैपिड डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। तो फातिमा, keeping in this pandemic in mind or rapid digitalization in mind, what can be like possible tools or projects or activities which provide a platform to youth for their contribution to civic engagement? थैंक यू सो मच मोहसिन, बहुत दिलचस्प सवाल, क्योंकि मैं भी इसका शिकार हो चुकी हूँ। हम चैम्पियंस ऑफ चेंज में हमारी ट्रेनिंग्स होती हैं, आप सबको पता है कि ट्रेनर्स के लिए एक हॉल होना, पार्टिसिपेंट्स का मौजूद होना और वहाँ पे फिर तालियां होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब हमें पता चला कि ये अनहोनी हो गई
कोरोना वायरस आ गया तो हम लोगों को भी सडन चेंज करना पड़ा अपने जो हमारा चैंपियंस ऑफ चेंज प्रोग्राम है उसमें हमारी ट्रेनिंग फिजिकल से हम लोग ऑनलाइन की तरफ चले गए। पर्सनली स्पीकिंग मुझे ये लफ्ज जो है ना डिजिटलाइजेशन इसको बोलते हुए भी डर लगता है और डर लगता था, लेकिन टू बी ऑनेस्ट कहते हैं ना कि मसलों के साथ अपॉर्चुनिटी जरूर आती है इफ यू लुक इट दैट वे, राइट। कोरोना वायरस जितना खतरनाक है उतने ही उसने अपॉर्चुनिटीज खोली हैं। आई यू वोंट बिलीव दिस कि पाकिस्तान विड नॉट बी द सेम आफ्टर दिस पेंडेमिक। चीजें चेंज हो जाएंगी, डिजिटलाइजेशन इतनी ज्यादा हो जाएगी कि हम लोग शायद, मैं खुद भी क्लासेस लेती हूँ, क्लासेस मैं स्टूडेंट भी हूँ और टीचर भी हूँ, तो मेरे लिए अभी ये सोच के मुझे हैरानी होती है कि जब पेंडेमिक खत्म हो जाएगा तो फिर मैं यूनिवर्सिटी कैसे जाऊंगी। आई वुड नॉट बी लाइक यार मैं तैयार होके जाऊं और जाके वहां पे लेक्चर सुनूं, जब ऑनलाइन चीजें हो सकती है, व्हाई कांट वी डू दैट। तो एक बहुत सडन शिफ्ट आ जाएगा। और सर अली रजा जब बता रहे थे कि यंगस्टर्स व्हाट्सएप और फेसबुक और ऐसी चीजें यूज कर रहे हैं, टू बी ऑनेस्ट जितना ये टाइम जाया करने वाली चीजें हैं उतने ही अब हमारी अशद जरूरत बन गई है। लिटरली अब जो भी चीजें होंगी वो व्हाट्सएप के थ्रू होंगी, वो फेसबुक के थ्रू होंगी, वो जूम सेशन के थ्रू होंगी, और स्ट्रीम यार्ड पर तो हम अभी मौजूद हैं। तो फॉर यंगस्टर्स आउट देयर, मेरे खुद के जो पार्टिसिपेंट्स हैं, लिटरली हम पार्टिसिपेंट्स को चैंपियंस ऑफ चेंज में मेरे साथ मुर्तजा होते हैं, मीर मुर्तजा होते हो, आप शायद जानते होंगे, ही इज ऑल्सो वन ऑफ द ट्रेनर्स। तो हम क्या करते हैं कि हम अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ एक कनेक्शन बनाते हैं। यहाँ पे दानिश साहब मेरे खास हाईलाइट कर रहे थे कि यंगस्टर्स को एक प्लेटफॉर्म नहीं दिया जाता, जब हम उनको बुलाया जाता है लेकिन उनको आवाज उठाने का उनको मौका नहीं दिया जाता, उनको बोलने का मौका नहीं दिया जाता। तो हम ट्रेनिंग में यूजुअली ये करते हैं कि हम लोग बोलने का मौका देते हैं। इवन एन कॉल आ गई थी तो इट्स ओके फातिमा, आई थिंक आपका इंटरनेट का इशू है, सो दैट्स परफेक्टली ओके। सो इसको हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे। मैं सर से मुखातिब हूँ और सर से ये पूछना चाहूँगा कि हमारी जो सोसाइटी है, स्पेशली जो हम यूथ हैं, यहाँ पे हमारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने या फिर डिफरेंट जो प्रोविंशियल लेवल पे या नेशनल लेवल पे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स बनाए गए हैं जो यूथ को एक मौका फराहम करते हैं कि वो अब जो है डिसीजन मेकिंग पावर में इन्वॉल्व हो। जिस तरह यूथ असेंबलीज होती हैं या फर्दर इस तरह की और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स, तो दूसरे कौन से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो यूथ को एक अपॉर्चुनिटी फराहम करते हैं कि उनका जो से है डिसीजन मेकिंग में वो जो है वो इन्वॉल्व हो? यस सर। अच्छा मोहसिन, मुझसे ही सवाल है या दानिश साहब से पूछ रहे हैं आप? ये सर मैं आपसे मुखातिब हूँ कि वो किस तरह के प्लेटफॉर्म्स हैं जिसमें यूथ जो है वो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में या डिसीजन मेकिंग का जो पूरा एक एवेन्यू है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसमें उनकी जो है वो राय जो है उसको प्रमोट किया जाए और उसको जो है उसमें जो है वो इम्प्लीमेंट किया जाए। यस सर। थैंक यू, मैं बात समझ गया हूँ। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट गवर्नमेंट यूथ को नहीं देती, ये तो क्लियर बात है, ठीक है। डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट ना ही जो है प्रोविंशियल असेंबलीज में ही, ना ही नेशनल असेंबलीज में। अब ये लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जो मुतारफ़ करवाया गया था उसमें एक यूथ की सीट रखी गई थी लोकल लेवल पे, जो हमारे पास सिंध में या फिर पंजाब में भी सेम था, फिर केपी में भी सेम था। उसमें यूथ को एक सीट दी गई थी, डिसीजन मेकिंग हिस्सा लेने के लिए उनको एक अपॉर्चुनिटी मिली थी। लेकिन डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट अभी तक कोई ऐसी सामने नहीं आई। लेकिन हम मुझे जहाँ तक इल्म है तो नेशनल यूथ असेंबली ऑफ पाकिस्तान एक प्लेटफॉर्म है, फिर यूथ पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान एक प्लेटफॉर्म है। नेशनल यूथ असेंबली का मैं खुद मेंबर रहा हूँ। वहाँ पे एक डमी लाइक पार्लियामेंट चलता था और उस पार्लियामेंट में हम जो है मुख्तलिफ चीज़ों पे राय देते थे, फिर डिसीजन मेकिंग का एक प्रोसेस होता था।
پھر اس چیز کو ایک پراپر وے میں فائنلی جس چیز پہ کوئی ڈیسیشن آتا تھا تو اسے نیشنل اسمبلی میں یا پھر پروونشل اسمبلیز میں بھیجا جاتا تھا. لیکن یہ ہے کہ میں یہاں ایک بات کہوں گا کہ سب کو ڈیسیشن میکنگ میں حصہ ملتا ہے, پھر یہ ہے کہ گورنمنٹ اس پہ عمل کرتی ہے یا نہیں کرتی. ہمارا کام ہے آواز پہنچانا, ہمارا کام ہے رائٹ ٹو انفارمیشن کو استعمال کرنا, ہمارا کام ہے فریڈم آف اسپیچ کو استعمال کرنا. پھر آگے بات سامنے گورنمنٹ سنتی ہے یا نہیں سنتی یہ الگ بات ہے, لیکن ہم اگر اس چیز کو استعمال کرتے ہیں تو کم از کم we are using our fundamental rights. ہم اپنے فنڈامنٹل رائٹس کو استعمال کرتے ہیں, اور یوتھ کے لیے بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں. ان پلیٹ فارمز پہ اگر یوتھ آتی ہے سامنے تو سب سے بڑا پلیٹ فارم, جیسے فاطمہ نے آپ کو بتایا کہ اب ہمارے پاس ایوری ون از اے جرنلسٹ, ہمارے پاس سب بندے جرنلسٹ بنے بیٹھے ہیں آن ون فنگر ٹپ. آپ کیا کرتے ہیں, آپ کو کہیں پہ وائلنس نظر آتی ہے, آپ کو کہیں پہ لیک آف فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن نظر آتی ہے, آپ کو کہیں اور کوئی پرابلم نظر آتا ہے, آپ کیا کرتے ہیں ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دیتے ہیں فیس بک پہ یا واٹس ایپ پہ. تو یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے ہمارے پاس. بڑی سب سے بڑی اس ٹائم جو پلیٹ فارم ہے وہ سوشل میڈیا ہے, جو ود ان سیکنڈس میں پتہ نہیں کہاں بات پہنچ جاتی ہے, اور اس پہ نوٹس بھی لیے جاتے ہیں, گورنمنٹ اس پہ آواز اٹھاتی ہے, اور لوگ وہاں پہ پکڑے جاتے ہیں جو وائلیٹ کرتے ہیں یا جو پھر ابیوز کرتے ہیں. تو ہمارا کام ہے ان کو رپورٹ کرنا. سب سے بڑا اس ٹائم پلیٹ فارم ہے وہ سوشل میڈیا ہے, اور اگر ہم اسے پراپر یوز کرتے ہیں تو میرے خیال میں we will be the successful, we will be the most responsible youth of the country. ایگزیکٹلی سر, جو بھی ہمارے ایگزسٹنگ ٹولز ہیں ان کو یوٹیلائز کرنا, اور جس طرح آپ نے ڈفرینٹ فردر پلیٹ فارمس کو ہائی لائٹ کیا, یوتھ اسمبلیز کو, نیشنل اسمبلی کو, تو یہ سارے پلیٹ فارمس جو ہیں وہ یوتھ ان میں بالکل بھرپور طریقے سے حصہ لے سکتی ہے, اور وہ ڈیسیشن میکنگ پاور میں بھی جو ہے حصہ لے سکتی ہے. پھر میں آؤں گا کرنٹ سچویشن کے اوپر کہ آج کل کی جو ہماری گورنمنٹ ہے اس کو کس طرح ہم کنیکٹ کر سکتے ہیں کووڈ-19 کرائسس سے, کس طرح ہم جو یوتھ ہیں یا ہم سٹیزنس ہیں ہم اپنے آپ کو کنیکٹ کر سکتے ہیں ڈیورنگ دس کووڈ-19 کرائسس. یہ دانش, یہ سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جی دانش. تھینک یو سو مچ محسن. لاسٹ کوسچن جو آپ کا سر سے تھا, میں اس میں کچھ پوائنٹس ایڈ کرنا چاہوں گا کیونکہ میری ایکسپرٹی رہی ہے پچھلے تقریباً 6 سال سے اسی چیز کے اوپر. میرے خیال میں اپرچونیٹیز بہت ساری ملتی ہیں گورنمنٹ کے ساتھ انگیج کرنے کی بھی. جہاں ہم بینگ ینگ پرسنس ہم جو لیک کرتے ہیں وہ ہوتی ہے اسٹیٹسٹکس. ہم جب بھی کسی گورنمنٹ ادارے یا گورنمنٹ ریپرزنٹیٹیو کے پاس جاتے ہیں, فار دا سیک MNA ہو گئے, MPA ہو گئے, یا پھر کسی بھی ادارے کے جسٹ فار دا سیک سیکریٹری صاحب ہی ہو گئے, تو ہم اگر جاتے ہیں ان کے پاس تو ہم اپنے اینڈ پہ اتنے اسٹرانگ نہیں ہوتے. ہم لوگ جاتے ہیں صرف باتیں لے کے کہ سر ہم یہ چاہتے ہیں, یہ چاہتے ہیں, یہ ہو جائے, یہ ہو جائے. بٹ جو مین فوکس ہونا چاہیے نا ہمارا نوجوانوں کو, میں ہمیشہ یہی سب کو تلقین کرتا ہوں کہ اسٹیٹسٹکس لازمی لے کے جائیں. کیونکہ جو کمیونٹی لیول کی بات ہوتی ہے یا پھر جو ہم ایزمپشن سے اپنی باتیں لے کے جاتے ہیں وہ میٹر نہیں کرتی. ہر بندے کی ایزمپشنز علیحدہ ہوتی ہیں, اور جو ایشوز ہمارے اینڈ پہ ہوتے ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ گورنمنٹ اینڈ پہ بھی سیم ایشوز ہوں. ان کے اینڈ پہ بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں, وہ کوئی بھی فیصلہ ایسے ریپڈلی نہیں لے سکتے. ہم جو سوچتے ہیں ہم رائٹ ڈاؤن کرتے ہیں اور جا کے ان کو ٹیبل پہ آگے کر دیتے ہیں. تو ایک تو اس میں اسٹیٹسٹکس کا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. دوسرا یہی ایڈ کروں گا کہ جو نوجوانوں کے لیے پلیٹ فارمز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے یہ چاہیے کہ ہمیں پتہ ہو کہ ہم نے کس کانٹیکسٹ میں کام کرنا ہے. میں نے کام کرنا سٹارٹ پیس پہ کیا تھا. ایک INGO تھی جس کے بعد میں نے پیس پہ کام کرنا سٹارٹ کیا تھا 2011 میں جب میں اسکول میں تھا اپنے. تو اس کے بعد میں نے جب دیکھا کہ نہیں یار میرا رجحان زیادہ نوجوانوں کی پارٹیسپیشن اور ان کی ہیلتھ کی طرف ہے, تو تقریباً اب مجھے 6 سے 7 سال ہو گئے کہ میں اسی چیز کے اوپر کام کر رہا ہوں. تو جو بھی آپ نے آرگنائزیشن جوائن کرنی ہے سب سے پہلے اپنا فوکس دیکھ لیں کہ آپ کا فوکس کیا ہے. یہ نہ ہو آپ آرگنائزیشن کوئی جوائن کر لیں, آپ کا مائنڈ سیٹ ہی وہ نہ ہو یا آپ کا پیشن وہ نہ ہو. یہ چیز تھی ایڈیشن کے لیے. اور جو گورنمنٹ اور یوتھ کا جو کنیکشن ہے ڈیورنگ دس پینڈیمک, اس میں یہ کہ میرے خیال میں یوتھ اور گورنمنٹ کا کنیکشن ہونے سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ یوتھ جو ہے وہ گورنمنٹ کی جو انسٹرکشنز ہیں
انہیں فوکس کرے, انہیں اویئر کرے باقی لوگوں کو بھی, کیونکہ میں نے جیسے پہلے مینشن کیا نوجوانوں کے پاس ہی زیادہ آج کل ڈیوائسیز ہیں, ٹیکنالوجی کا دور ہے, تو وہ صحیح انفارمیشن کو سب سے پہلے اسپریڈ کریں. میں بہت ساری لوگوں کو دیکھتا ہوں فیس بک پہ, انہوں نے شیئر کیا ہوتا ہے فیک نیوز اٹھا کے, جو کہ نیوز ہوتی بھی نہیں ہے, WHO نے ایسے کہا ہی نہیں ہے, کسی نے پوسٹ کر دیا اینڈ دیٹ وینٹ وائرل. یہ بہت عام بات ہے آج کل. تو سب سے پہلے اس نیوز کو دیکھ لیں کہ کیا وہ صحیح ہے. بالکل 1 منٹ بھی نہیں لگے گا جتنا فیس بک پہ اسکرول کر رہے ہیں, اگر آپ WHO کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیں کہ WHO نے کوئی ایسی اپڈیٹ دی ہے یا نہیں. دوسرا یہ کہ اگر آپ ٹویٹر یوز کر رہے ہیں تو آئی تھنک اس سے بہتر پلیٹ فارم ہے ہی کوئی نہیں. WHO کے ہینڈل پہ چلے جائیں, لیٹسٹ اپڈیٹس ان کی آپ کو وہاں پہ مل جائیں گی. ایک یہ چیز ہے. دوسرا یہ کہ پریکاشنری میئرز جو ہیں ان کو اگر یوتھ فالو کرنا شروع کر دے گی تو میرا خیال ہے کہ باقی لوگ بھی شروع کر دیں گے, کیونکہ بلج ان کا سب سے زیادہ ہے. تو میں بھی جب باہر نکلتا ہوں کسی ضروری کام سے, آج کل تو ماسک پہنا نہیں ہوا, سوشل ڈسٹینسنگ ہے نہیں. کل مجھے آفس جانا تھا, وہاں کام تھا, تو راستے میں نے دیکھا کرکٹ چل رہی تھی. تو مطلب نوجوان ہی اگر اس چیز کو نہیں دیکھیں گے تو سیکیورٹیز کب تک ہمارے لیے کام کریں گے. اور پھر اس میں سیکیورٹیز کا بھی جو سیکیورٹی پرسونلز ہیں ان کا بھی کام آ جاتا ہے. کل بھی میں نے ڈولفن فورس یہاں پہ پنجاب کے لیے بنائی تھی, ان کو دیکھا وداؤٹ ماسک جا رہے ہیں. تو اگر سیکیورٹیز خود اتھارٹیز اپنے یہ ماسک وغیرہ اور پریکاشنری میئرس کو پورا نہیں کریں گی تو آپ کس منہ سے کسی اور کو کہہ سکتے ہیں کہ یار آپ نے ماسک نہیں پہنا ہوا, اور یا پھر آپ پریکاشنری میئرس پورے نہیں لے رہے. اس میں پھر ایک آ جاتا ہے کہ اگر آپ ڈائریکٹ گورنمنٹ کے ساتھ لنک نہیں کر پا رہے پینڈیمک پہ, ٹائیگر فورس کا تو ہے ہی, ٹائیگر فورس ایک بنی ہے, لیکن وہ بھی ابھی تک اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے. وہ بھی گیپ ہے ایک پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کا, جو اسی کا ایک ایشو آ رہا ہے جس وجہ سے ٹائیگر فورس کام نہیں کر پا رہی. اور ریسنٹلی بجٹ آ گیا, وہ ایک علیحدہ ہائپ شروع ہو گئی. ایک ہمارا یہ بھی ایشو ہے, جو نئی چیز آ جاتی ہے ہم پرانی چیز فوراً بھول جاتے ہیں. تو ٹائیگر فورس بھی اسی طرح آج کل ہے یا نہیں ہے, اس کا کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. ایون گورنمنٹ نے بھی اس کو انیشیٹ کیا ہے, لیکن اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ ٹائیگر فورس ہے تو کہاں ہے. اس میں یہ آ جاتا ہے کہ انٹر گورنمنٹل ایجنسیز کو آپ لنک کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل UNFPA کام کر رہا ہے, یونائٹڈ نیشنز کی ایجنسی, کیونکہ UN کا سگنیٹری ہے پاکستان, تو دیٹ از این انٹر گورنمنٹل آرگنائزیشن جو کہ کام کر رہی ہے. وی آر سگنیٹری ٹو دیم. UNFPA ہے, UNDP ہے, یونیسیف ہے. ان کی جو میئرز ہیں آپ ان کو دیکھیں, ان کے ساتھ لنک کریں. ڈائریکٹ گورنمنٹ کے ساتھ لنک کرنے سے آسان ہے کہ آپ ان کے ساتھ لنک کریں. ان کے نیوز لیٹرز کو آپ جا کے فالو کریں, نیوز لیٹرز میں اپنا ای میل دیں, آپ کو نیوز لیٹرز ان کے ملیں گے پینڈیمک کے دوران, جو ان کی اپرچونیٹیز چل رہی ہیں, جو کام چل رہے ہیں, جو ان کی طرف سے رول ماڈلز کام کر رہے ہیں. فار ایگزامپل اگر یونیسیف سے کوئی ہماری ایکٹر ہے یا ایکٹریس ہے جو کہ اس کا رول ماڈل ہے, اس کی کہہ لیں کہ گڈ ول انفارمیشن, ایمبیسڈر گڈ ول ایمبیسیڈرز کیا, گڈ ول ایمبیسیڈرز جو ہیں ان کو فالو کریں تاکہ ہمیں رائٹ انفارمیشن ملے. اور یہی ایک تھا پوائنٹ کہ گورنمنٹ کو ڈائریکٹ لنک کرنے کے بجائے ذرا جو ان کی پریکاشنز ہیں, جو انسٹرکشنز ہیں, ان کو سنیں. نہ کہ اگر ایک ہیلتھ منسٹر اگر آپ کو بینگ ان اے پیرنٹنگ رول اگر یہ کہہ دیں کہ لاہوری بات نہیں مانتے, یا پھر ان کو کچھ اس طرح کا کہہ دیں, تو آئی تھنک اسے سر پہ لینے کی بجائے ان کی انسٹرکشنز کو بیچ میں سے گریب کرنے کی بات ہے. ہم نوجوان بہت زیادہ ان کے ورڈز پہ چلے جاتے ہیں, یار اس طرح کہہ دیا, اس طرح کہہ دیا. خان صاحب اگر کہہ رہے ہیں گھبرانا نہیں ہے تو گھبرانا کیوں نہیں ہے, ذرا اس چیز کو بیچ میں سے نکال لیں تو آئی تھنک بیٹر ہے. اور اسی طرح یاسمین راشد صاحبہ نے اگر کہا ہے تو گریب کریں اس چیز میں سے کہ انہوں نے کیوں کہا ہے. وہ ہاسپٹل سے اگر باہر آئی ہیں, ان کو پتہ ہے کہ ہاسپٹلس میں کیا چل رہا ہے, راولپنڈی ہسپتالوں میں کیا چل رہا ہے. ہمارے پاس اتنی اسپیس نہیں ہے. اب نئی گورنمنٹ آ کے یا کوئی بھی گورنمنٹ آ کے اتنا ریپڈ چینج نہیں کر سکتی پینڈیمک کی وجہ سے. تو اچھے خاصے جو اکنامیکل ویل کنٹریز ہیں وہ بیک فٹ پہ آ گئے ہیں. تو پاکستان تو وہ ہے جس کی 25% عوام پہلے ہی پاورٹی لائن سے نیچے ہے. تو ان چیزوں کو تھوڑا سوچنے کی ضرورت ہے. میرے خیال میں نوجوانوں کو اس چیز کے اوپر اسٹیپ اپ کرنا چاہیے, نہ کہ پن پوائنٹ کر دیں اپنے گورنمنٹ آفیشلس کو. یو آر ویری مچ رائٹ دانش. ہمیں اسٹیریوٹائپس جو ہیں وہ نہیں کرنے چاہیے کہ یہ اس طرح ہوتے ہیں یا یہ اس طرح ہوتے ہیں, بلکہ ان میں سے جو ہمارے فائدے کی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں وہ بتا رہے ہیں کہ ان چیزوں کو فالو کرنا چاہیے, ان کو دیکھنا چاہیے. سو کمنگ بیک ٹو فاطمہ پلیز اب جو ہے آپ ہمیں بتائیں کہ کس طرح ہم اس پینڈیمک میں, کس طرح ہماری یوتھ جو ہے اس پینڈیمک میں ڈفرینٹ جو پروجیکٹس وغیرہ ہیں یوزنگ ڈیجیٹل ٹولس, وہ کس طرح جو ہے اپنا رول پلے کر سکتی ہے. یس فاطمہ. اچھا, تو ڈیجیٹلائزیشن کی بات کر رہے تھے اور انٹرنیٹ ہی میرا آف ہو گیا, تو یہ سب سے بڑا ایک المیہ ہے کہ
डिजिटलाइजेशन तो हो सकती है और बहुत ही ज़्यादा मुमकिन है, बट वाईफाई भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए इसके लिए. However, for youngsters out there, हम अपने पार्टिसिपेंट्स को, जैसे मैं बता रही थी कि हम मेंटोर करते हैं प्रोजेक्ट्स के हवाले से. पेंडेमिक से पहले हमारा पूरा फोकस था कि वो कम्युनिटी में जाके ऑन ग्राउंड जाके एक्टिविटीज करें, लोगों से जाके मिले, डिस्कशंस करें. अगर कोई जैसे कहते हैं ना कि आप अपनी राय बता सकते हैं लोगों को, आप जाके लोगों से पूछें कि आप इस मुल्क को किस तरह बेहतर बना सकते हैं, डायलॉग्स करें और इवेंट्स वगैरह करें, पीस इनिशिएटिव्स करें. तो सारा हम ऑन ग्राउंड देख रहे थे. जैसे ही कोविड-19 का अटैक हुआ पाकिस्तान में, ओवरऑल वर्ल्ड पूरी दुनिया में ही हो रहा है, बट पाकिस्तान में जब हुआ एंड स्टार्टेड स्प्रेडिंग इन कराची, हमने फिर शिफ्ट कर दिया कि हम किस तरह ऑनलाइन कर सकते हैं, किस तरह ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यूज कर सकते हैं. एंड टू बी ऑनेस्ट, आप यकीन करें या नहीं करें, लेकिन यू वुड अंडरस्टैंड द इम्पैक्ट के ज्यादा इम्पैक्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स को यूज करके आया है जितना ऑन ग्राउंड नहीं आया होता अगर हम ऑन ग्राउंड में इम्प्लीमेंट करते. क्योंकि इंटरनेट इज कनेक्टेड थ्रू आउट द वर्ल्ड. इट हैज मेड द वर्ल्ड इनटू अ कॉमन कनेक्शन, जहाँ पे लोग आपको देख सकते हैं, सुन सकते हैं. So, जहाँ पे हम लोग ये सोच रहे थे कि 5,000 लोगों को हम इम्पैक्ट देंगे प्रोजेक्ट से, 12,000 लोगों का इम्पैक्ट हुआ है. लोगों ने वीडियोस देखी हैं, लोगों ने वीडियोस शेयर किए हैं और अपने लिए प्लेटफॉर्म्स बनाए हैं. So what platforms youngsters can use is the Zoom sessions यूज कर सकते हैं. आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आप करना क्या चाह रहे हैं. फॉर एग्जांपल, अगर आप लोगों से डायरेक्टली मुखातिब होना चाहते हैं, अभी हम लोग जैसे डायरेक्टली मुखातिब हैं, तो फेसबुक लाइव बहुत अच्छा ऑप्शन है, स्ट्रीम यार्ड बहुत अच्छा ऑप्शन है, जूम सेशंस आप कर सकते हैं. जूम और उसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट टीम है, माइक्रोसॉफ्ट गूगल क्लासरूम्स है, एंड अ लॉट ऑफ अदर प्लेटफॉर्म्स दैट यंगस्टर्स कैन यूज. लेकिन आपने पहले इनिशिएट करना है कि आप करना क्या चाहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, एक मिसाल दे देती हूँ कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, एनईडी यूनिवर्सिटी, सबको पता है कि एनईडी यूनिवर्सिटी इज वन ऑफ द वेल नोन यूनिवर्सिटीज इन कराची. वहाँ के स्टूडेंट्स ने ये सोचा था कि इजहार ख्याल के नाम से एक प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट करेंगे, जहाँ पे लोगों को बुला के उनकी राय पूछेंगे कि आप गवर्नमेंट के बारे में क्या कहते हैं, आप कम्युनिटी के बारे में क्या कहते हैं, पाकिस्तान को बेहतर किस तरह बनाया जा सकता है. अब ऑन ग्राउंड तो नहीं हो सका. उन्होंने क्या किया कि यंगस्टर्स को बुलाया, कराची यूनिवर्सिटी के स्पीकर्स को बुलाया कराची यूनिवर्सिटीज के, और स्ट्रीम यार्ड के थ्रू कनेक्ट कर दिया. एक एक वीडियो को 5,000-6,000 लोग देख रहे हैं और इतना बड़ा इम्पैक्ट आ रहा है, और उससे मोटिवेट होके यंगस्टर्स ने और ज्यादा प्लेटफॉर्म्स यूज करने शुरू कर दिए. सो देयर आर अ लॉट ऑफ वेज. व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे. अगर आप करना चाहते हैं तो आपको कोई नहीं रोक सकता, चाहे 1000 मुश्किलात आ जाएं. सो यू हैव टू डिग इन, थोड़ा सा सर्च करें. मेरे लिए, मेरे ख्याल से जितना मुझे मुश्किल लग रहा था डिजिटलाइजेशन, उतना किसी को मुश्किल नहीं लगा होगा. बट इफ आई कैन कंडक्ट सेशंस ऑनलाइन, इफ आई कैन टॉक टू माय पार्टिसिपेंट्स ऑनलाइन, एनीवन कैन. सो देयर आर अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी. यू जस्ट नीड टू हैव द ओपन आई, और फिर थोड़ा सा डिग इन करें. यू विल गेट अ लॉट ऑफ आइडिया. Exactly, there are many ways and many platforms that we can use, and हम जो है वो civic engagement को भी promote कर सकते हैं by using those platforms. So now we'll take some questions from participants जो कि हमें देख रहे हैं. So एक question हमें आया है इरफान से. He's saying कि this one. So he's saying कि please highlight the role of teacher as a mentor of youth. So मैं ये क्वेश्चन जो है वो सर अली रजा को जो है वो थ्रो करता हूँ कि आप इस पे जो है हाईलाइट करें प्लीज. Please highlight the role of teacher as a mentor of youth. Okay. तो रोल मॉडल के तौर पे लेने की बात हो रही है यहाँ पे. हेलो, क्या मेरी आवाज आ रही है? Yes sir, you are audible. Okay. तो इरफान मेहदी का जो क्वेश्चन है वो यही है कि जो टीचर है वो रोल ऑफ टीचर एज अ मेंटर ऑफ यूथ. ओके भाई, देखें, सबसे पहली चीज़ तो एक टीचर का रोल हमेशा वो यही होता है कि वो ही इज़ ऑलवेज अ मेंटर ऑफ यूथ, ही इज़ ऑलवेज अ मेंटर ऑफ, इवन दो आप बूढ़े हो जाते हैं, इवन दो आप जो है किसी भी एज में चले जाते हैं, तो उसकी जो टीचिंग मेथडोलॉजी है, उसकी जो टीचिंग है,
وہ ہمیشہ آپ کے مائنڈ میں رہتی ہے, وہ ہمیشہ آپ کے سامنے رہتی ہے. جب چاہیں آپ اس کو جو ہے ریکال کر کے اس سچویشن میں ڈال کے اس سے آپ باہر نکل سکتے ہیں. تو ٹیچر از آلویز a role model. Even your youth, even your child, even your adult, even your whatever age is your, آپ کا ٹیچر جو ہے وہ آپ کے لیے رول ماڈل ہے. تو میرے خیال میں ان کو میں کوشچن میرے آنسر مل گیا ہے. اگر فاطمہ صاحبہ ان پہ کچھ ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہیں تو شی کین. محسن, can I add it to this? تھوڑا سا ایڈ کر دو. شور فاطمہ, جی بالکل ضرور. ٹھیک ہے. ایز آئی ورک ایز اے فیسیلیٹیٹر ان ڈفرینٹ یونیورسٹیز, وہاں پہ بھی ہمارا رول بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس کو مینٹور کرتے ہیں. مینٹر آف یوتھ ایز ان کس طرح ہم ان کو بنا سکتے ہیں, کس طرح ہم ان کو ایک اونچائی تک پہنچا سکتے ہیں. ٹو بی آنیسٹ, جتنا ٹیچرس کا رول ہوتا ہے اتنا کسی اور انڈیویجول کا ینگسٹرس کے ڈیولپمنٹ میں رول نہیں ہوتا. بیکاز اس کے لیے سب سے پہلے تو آپ کی ٹیچر کے ساتھ ایک کنیکشن ہونا بہت ضروری ہے. علی رضا صاحب, آپ اس کے ساتھ بہت زیادہ میرے خیال سے اگری کریں گے, کیونکہ آپ کے پاس اسٹوڈنٹس جب آپ کا کورس کمپلیٹ بھی ہو جاتا ہے پھر بھی آپ کے ساتھ ایک کنیکشن ان کا بنا رہتا ہے. یہ اس لیے کیونکہ آپ نے ان کو ایک کمفرٹیبل انوائرمنٹ دیا ہوتا ہے, اور ٹیچر کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ ان کے ساتھ ایک کنیکشن بنائیں, کیونکہ آپ کو تب وہ مینٹور دیکھیں گے, آپ کو تب ایک رول ماڈل دیکھیں گے جب آپ ایک کنیکشن ڈیولپ کریں گے. ایسے بھی میرے اپنے ٹیچرز رہے ہیں جن سے میں چاہتی تھی کہ کورس ختم ہو جائے, اس کے بعد میں بالکل بات نہیں کروں گی. So you don't want them as your role model, you don't want them as your mentor. However, آپ کے الفاظ ایز اے ٹیچر بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ میری ایک اسٹوڈنٹ تھی, آپ کو ایک مثال دے رہی ہوں کہ میری ایک اسٹوڈنٹ تھی, انہوں نے مجھ سے گفتگو کی کہ مس مجھے غصہ بہت آتا ہے, میں کیا کروں, مجھے لوگ کہتے ہیں کہ آپ بہت بدتمیز ہو اور آپ غصہ کیوں کرتے ہو. تو میں ان کے ساتھ بیٹھ کے, اینڈ یو نو وٹ, آپ کو کبھی کبھی بیٹھنا پڑے گا, آپ کو کبھی کبھی ان کے لیے وقت نکالنا پڑے گا, جسٹ ٹو لیٹ دیم نو دیٹ یو آر دیئر فار دیم. تو میں ان کے ساتھ بیٹھ کے اور میں نے کہا کہ آپ کا غصہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ آپ کے غصے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی باؤنڈریز کیا ہیں. لٹرلی اس بات کو 6 مہینے ہو گئے, اور ریسنٹلی مجھے انہوں نے بتایا کہ مس آپ کی وہ بات مجھے یاد ہے, اور آپ کی اس بات نے مجھے اتنا اچھا فیل کرایا تھا کیونکہ میں اپنے آپ کو بدتمیز سمجھتی تھی, اب میں اپنے آپ کو امپاورڈ سمجھتی ہوں. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 2 منٹ لگے ہوں گے مجھے وہ بات کرتے ہوئے, لیکن وہ جو سائیکولوجیکل افیکٹ تھا, وہ جو موٹیویشنل افیکٹ تھا, وہ پوری زندگی ان کے ساتھ رہے گا. اور میرے لیے بھی شاید بہت طریقے سے, ابھی مجھے KG2 کی میری اپنی ٹیچر یاد ہے, میم شکیلا ان کا نام تھا. شی یوز ٹو موٹیویٹ می سو مچ. KG2 کی ٹیچر. آئی ایم 27 years old now right now. تو اگر اتنے سالوں پہلے والی بات مجھے یاد ہے تو یو کین انڈرسٹینڈ کہ کیا انفلوئنس آپ کا ہوتا ہے ٹیچرس کا اسٹوڈنٹس کے اوپر. سو ڈیفینیٹلی, لیکن ٹیچرس کے لیے ضروری ہے کہ کنیکشن ڈیولپ کریں. می ایز اے ٹیچر, علی رضا ایز اے ٹیچر, اینڈ دانش ایز اے مینٹور, please try to develop a connection with them. You can either make them or break them. It's up to you. Well said. Danish, if you want to aid in this question کہ کس طرح ہم جو ہے ٹیچر جو ہے وہ کس طرح سیوک انگیجمنٹ کو پروموٹ کر سکتا ہے, میں تھوڑا سا اس کوشچن کو مولڈ کرتا ہوں. تو ٹیچر کی بحیثیت ٹیچر کس طرح وہ سیوک انگیجمنٹ کو پروموٹ کر سکتا ہے. تھینک یو سو مچ محسن. میں اس میں یہی ایڈ کرنا چاہوں گا فرسٹ آف آل سیوک انگیجمنٹ سے پہلے کہ ٹیچر کا رول جتنا ان سائڈ دا کلاس روم ہے اتنا ہی بلکہ اس سے زیادہ آؤٹ سائڈ دا کلاس روم میٹر کرتا ہے. خاص طور پہ آج کل جب نوجوان ٹیکنالوجی کے دور میں ہیں, انگزائٹی ایک بہت بڑا ایشو ہے, مینٹل النیسز کے کیس بہت زیادہ آج کل ہو رہے ہیں, اب ویسے ہی پینڈیمک چل رہا ہے. تو میرے خیال میں جب آپ ابھی پینڈیمک کا ہی اگر صرف بتاؤں, اگر ایک ٹیچر آپ کی کلاس لے رہا ہے فار ایگزامپل آن لائن فار دا ایجوکیشنل پرپسز, تو میرے خیال میں ٹیچرس کو اپنی اویلیبلٹی شو کرنی چاہیے ان سے آف دا ریکارڈ جا کے بھی بات کرنے کے لیے. میں نے بہت سارے ٹیچرس کو, بہت ساری انسٹیٹیوشنس کو دیکھا کہ وی ول بی ایکنالجنگ دا مینٹل ہیلتھ آف دا اسٹوڈنٹس ایز ویل, بٹ مجھے کہیں سے سننے کو نہیں ملا کہ کسی یونیورسٹی نے, کسی انسٹیٹیوشن نے کبھی بچوں کو کوئی سروے فارم بھیجا ہو, کبھی کوئی ایسا میسیج بھیجا ہو کہ اگر آپ کو کوئی ایشو آ رہا ہے تو آپ ہمیں بھیجیں. آئی مائی سیلف واز ویری مچ انٹو دا النیسز. جب یہ پینڈیمک اسٹارٹ ہوا, سب کچھ آن لائن آ گیا,
آفس کا کام بھی اسی پہ, یونیورسٹی کا کام بھی اسی پہ, پھر اپنی باقی انگیجمنٹ بھی ساری اسی پہ. تو آئی ایکچولی اسٹوڈ اپ, اور مجھے یہی سننے کو ملا ایک ٹیچر سے کہ ٹاک ٹو یور ٹیچرز, دے ول ٹاک ٹو یو اباؤٹ اے مینٹل النیس. اور جب کہ میں نے اس بارے میں کوشش کی تو ایسی کوئی بھی مجھے مطلب ایسا آنسر ملا ہی نہیں کسی کی طرف سے کہ میں اتنا ایزی فیل کروں, بیکاز مینٹل النیس یا پھر اس طرح کی انگزائٹی کے جو ایشوز ہیں, اس کے لیے بات کرنے کے لیے یو مسٹ ہیو ٹو کریٹ اے بانڈ. اگر ٹیچرز کے پرسپیکٹیو میں اسے دیکھا جائے تو اگر آپ کا وہ بانڈ ہی نہیں ہے تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ اسے بات کر سکتے ہیں اس طرح کے ٹیچر سے اپنے. اور ہمارے ٹیچرز انفارچونیٹلی, سارے نہیں, میجورٹی ایسے بانڈس بناتے ہی نہیں ہیں. دے آر جسٹ کنسرنڈ ود دا کلاس ورک, ود دا اسائنمنٹس اینڈ اسٹف, اور اینڈ دیٹس اٹ. اگر اسے سیوک ایجوکیشن کے ساتھ اور سیوک انگیجمنٹ کے ساتھ کیا جائے تو اگین دس از دا تھنگ کہ یہ آف دا ریکارڈ جا کے بات کرنے والی بات ہے. مجھے نہیں لگتا کہ ہماری یونیورسٹیز میں ڈیورنگ دا کلاس ہمارے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ ہم کانٹیکس سے, پڑھائی کے کانٹیکس سے باہر نکل کے سیوک ایجوکیشن اور سیوک انگیجمنٹ کے اوپر بات کر سکیں. اس کے لیے جو آپ کا ٹیچر ہو, اسپیسیفک ٹیچر کے بارے میں بات کر رہا ہوں, جو پروفیسر ہو آپ کا یونیورسٹی کا یا اسکول یا کالج کا, اس کا اپنا پیشن اور اپنی انگیجمنٹ بھی اس چیز کے لیے ہونی ضروری ہے. اور اس میں ہمارا ایک المیہ یہ بھی آ جاتا ہے, ٹیچر کین بی اونلی ماسٹرز, ایم فل اور پی ایچ ڈی. ہم ایکسپیرینس کے اوپر بعد میں جاتے ہیں, ہم پڑھائی کے اوپر پہلے آ جاتے ہیں. تو سیوک انگیجمنٹ پرپز کے لیے, ٹو بی اسپیسیفک, اگر سیوک انگیجمنٹ کو دیکھنا ہے تو اس میں ٹیچرس کا جو اپنا پیشن ہے اور اپنا جو رجحان ہے وہ بھی سیوک انگیجمنٹ کی طرف ہونا چاہیے. تو پھر ہی وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو مینٹور کر سکتے ہیں بہتر. اوکے, تھینک یو سو مچ دانش. آپ نے اچھے طریقے سے جو ہے وہ کنیکٹ کیا ٹیچرس کا رول اور سیوک انگیجمنٹ کے ساتھ. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ یا وی ڈونٹ ہیو اینی فردر کوشچنس. تو میں لاسٹ میں یہی آپ لوگوں سے کہوں گا کہ کوئی بھی جو ہمارے اسپیکرس ہیں, اگر ہماری جو یوتھ ہمیں دیکھ رہی ہے, ان کو کوئی بھی آپ میسج دینا چاہیں, سو اسٹارٹنگ فرام سر علی رضا, پلیز شارٹ میسج فار آور یوتھ ہو از واچنگ اس. ہیلو سر علی, کین ہیئر می؟ جی, کوئی شارٹ میسج اگر آپ یوتھ کو دینا چاہیں تو. میسج تو اتنی ڈیٹیل ڈسکشن میں میسج یہی تھے. ایٹ دا اینڈ اس کو سم اپ کرتے ہوئے میں یہی کہوں گا کہ ہمیں ہماری جو یوتھ ہے وہ بڑی ہستی ہوتی ہے, وہ چاہتی ہے کہ مطلب بیک ڈور سے یا پھر اللہ دین کا چراغ مل جائے اور ہمیں سب کچھ ہاتھ میں لگ جائے. تو اٹس امپاسبل. یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ فار سم تھنگ. آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا, تبھی کچھ نہ کچھ جا کے ملے گا. تو وہ کہتے ہیں نا کہ پاپڑ جھیلنے پڑتے ہیں. تو آپ کو محنت کرنی چاہیے, آپ کو محنت کرنی چاہیے. باقی چیزیں آپ اللہ پر چھوڑ دیں. جب آپ محنت کرتے ہیں تو خدا بند کریم کے پاس ایک اچھا ریوارڈ ہے. وہ اس نے آپ کے لیے بہت اچھی چیز سوچ کے رکھی ہوئی ہے اور وہ آپ کو ریوارڈ ضرور دے گا. تو آپ محنت کرتے جائیں, لگاتار محنت کریں گے تو انشاءاللہ ایک دن آپ کو کامیابی بھی ملے گی. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, تھوڑی تھوڑی ناکامیوں سے مایوس ہو جاتے ہیں, اور جب مایوس ہو جاتے ہیں تو آئی تھنک مایوسی کفر ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے مایوس ہے وہ کفر کرتا ہے. تو ہمیں مایوسی اور نا امیدی کو چھوڑ کے اللہ پر امید رکھ کے محنت کرنی چاہیے. ڈے ول بی یور, ایک دن آپ کا آئے گا اور اس دن آپ خود کو ایک اچھا انسان اور ایک اچھا بہترین معاشرے کا فرد مان کے کھڑے ہوں گے. میرا بس یہی میسج ہے. بالکل سر, تھینک یو سو مچ سر. ایک کوشچن آیا ہے دیٹس فرام می کہ ہم اپنے آپ کو کس طرح جو ہے وہ ٹرین کر سکتے ہیں اور نالج حاصل کرتے ہیں اباؤٹ سیوک انگیجمنٹ. سو ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیے, ہمارے ڈفرینٹ جو ہے وہ سیشنز کو اٹینڈ کریں, جو ہم آن لائن کرتے ہیں, جو لائیو سیشنز کرتے ہیں, یا زوم کے تھرو جو ہم سیشن کر رہے ہیں آج کل یو این والنٹیئرس کے پیجز سے, آپ اس میں جوائن کریں. آپ جو ہے وہ سیوک انگیجمنٹ کے بارے میں اور جو ہے فردر سیوک ایجوکیشن کے بارے میں مزید جان سکیں گے. سو فاطمہ, آپ اگر کوئی میسج دینا چاہیں ہماری یوتھ کو ہو از واچنگ تو یس. ڈیفینیٹلی. اچھا, آئی کیم اکراس ٹو کوٹ جو کہتا ہے کہ لیڈرشپ از اے چوائس, اٹ از ناٹ اے پوزیشن. ہم لوگ یوزلی جو ہمارے ینگسٹرز ہیں وہ کہتے ہیں ہم جب ایک عہدے پہ پہنچیں گے تب ہم اپنی لیڈرشپ اسکلز دکھائیں گے, لیکن سمپلی
اگر آپ آج کے دن ابھی کوئی اچھا فیصلہ لیتے ہیں اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے، اپنی سوسائٹی کو بہتر کرنے کے لیے، تو آپ ایک لیڈر ہیں. اس کے لیے آپ کو ایک بیج لگانا ضروری نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو ایک اے سی والے کمرے میں کرسی پہ بیٹھنا ضروری نہیں ہے. اس کے لیے آپ کے اندر ڈیسیجن میکنگ اسکل ہونا چاہیے، جو علی رضا صاحب نے پہلے بھی بہت اچھے طریقے سے واضح طور پہ بتایا تھا. آپ کو اگر اپنی زندگی اچھی نہیں لگتی، آپ مطمئن نہیں ہیں، آپ ڈیسیجن لیں اس کو چینج کرنے کا. آپ اپنے سوسائٹی سے، اپنے آس پاس کے ارد گرد علاقوں سے خوش نہیں ہیں، فیصلہ لیں اس کو ٹھیک کرنے کا. آپ اگر اپنے ہیبٹ سے متاثر نہیں ہوتے، آپ اپنے ہیبٹس کو چینج کرنا چاہتے ہیں، آج ہی فیصلہ لیں. آپ کے پاس اللہ نے یہ کوالٹی دی ہے، آپ کو اشرف المخلوقات اسی لیے بنایا گیا ہے کہ آپ فیصلہ لے سکتے ہیں، آپ چینج لے کے آ سکتے ہیں. تو یہ آپ کے پاس چوائس ہے، اس کے لیے آپ کو پوزیشن کی ضرورت نہیں ہے. سو بی اے لیڈر، برنگ چینج یور سیلف، ڈونٹ ویٹ فار سم ون ایلس ٹو برنگ اٹ فار یو. آئی تھنک فاطمہ کا انٹرنیٹ ایشو ہے. I was done with my answer. میں ڈن ہو گئی تھی اپنے آنسر سے and I was waiting for you to continue it. میں نے جو میں نے دینا تھا کوٹ وہ میں نے دے دیا. اٹس اوور ٹو یو محسن. اب آپ جو ہے دانش صاحب کے پاس جا سکتے ہیں. فاطمہ نے اپنا جو ہے وہ کلیئر کر دیا ہے موقع. I guess Danish you can start. I guess ان کے انٹرنیٹ کا ایشو آ رہا ہے. اچھا ان کے یا آئی تھنک انٹرنیٹ کا محسن کی طرف سے ڈسٹورشن ہے کوئی، کیونکہ محسن کی پکچر بھی کافی بلر ہو گئی اینڈ ہی کین ناٹ کنیکٹ ود اس. اچھا میری طرف سے نوجوانوں کو میسج دینے سے پہلے جہاں تک میں نے جو ہے وہ گین کیا، سو فاطمہ کہنا چاہ رہی تھی کہ خود جو ہے اپنے اندر ایک ڈیسیشن میکنگ پاور کو انہینس کریں، تاکہ آپ جا کے جو ہے وہ ڈفرینٹ پلیٹ فارمس پہ اپنے آپ کو جو ہے وہ منوا سکیں. سو بیچ میں آپ کا انٹرنیٹ کنیکشن جو ہے وہ رک گیا تھا، تو اس وجہ سے میں نے جسٹ کنٹینیو کیا. یس دانش، آپ اگر لاسٹ میں کوئی میسج دینا چاہیں ہماری یوتھ کو جو ہمیں دیکھ رہی ہے. اچھا فرسٹ آف آل تو یہ کہ انٹرنیٹ اتنا ہمارا پاکستان میں ماشاءاللہ اچھا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر ڈال دیتے ہیں. تو آئی گیس محسن آپ کی طرف سے ایشو تھا، فاطمہ واز ود اس، اور ایون آئی اسٹارٹڈ یو ور مسنگ. تو اپنے میسج دینے سے پہلے میں تھوڑا سا ان 2 to 3 منٹس بتانا چاہوں گا کہ آئی اسٹارٹڈ ورکنگ ان 2011، اور جب میں نے یوتھ ایڈوکیسی نیٹ ورک جوائن کیا ان 2013 تو آئی جسٹ جوائنڈ ایز اے والنٹیئر. اور والنٹیئرنگ کی جہاں تک بات ہے، آئی ایم اسٹل ورکنگ ایز اے والنٹیئر. تو والنٹیئر بننے کے بعد آئی بیکیم کور ممبر کوئی سال 2 سال بعد. اس کے بعد آئی بیکیم دا پروونشل کوآرڈینیٹر، اس کے بعد نیشنل کوآرڈینیٹر، اور اس کے بعد لاسٹ ایئر جا کے مجھے گورننگ بورڈ ممبر بنایا گیا. اور ان 6-7 سال جو میں نے یین کے ساتھ لگائے ہیں، 2018 میں آئی ہیڈ مائی فرسٹ فورن جرنی. تو مجھے بہت سارے نوجوان آ کے یہ کہتے ہیں کہ یار آپ کے مزے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، باہر جا رہے ہیں، ٹور لگ رہے ہیں. تو کبھی بھی میرا یہ پیشن نہیں رہا کہ یار باہر جانا ہے. باہر جانا ایک موٹیو نہیں رہا، ایک آبجیکٹو کہہ سکتے ہیں اسے، بٹ دیٹس ناٹ دا گول. یو این میں جانا ایک آبجیکٹو تھا کہ یار یو این میں کبھی جانا ہے، یو این میں جا کے کبھی بولنا ہے. تو نوجوانوں کے لیے میرا میسج یہی ہے، فاطمہ کی بات کو ہی فارورڈ کرتے ہوئے، کہ لیڈرشپ یا پھر کوئی کام کرنے کے لیے بیج آپ کو نہیں چاہیے. آپ کو چاہیے کہ آپ کے اگر آبجیکٹیوز کلیئر ہے نا، گول تو بنانا، میرے خیال میں گول بنانا آسان ہے، گول کو بولنا بھی آسان ہے، آئی وانٹ ٹو بی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان. لیکن بھائی آبجیکٹیو کیا ہے؟ اگر آپ کو آبجیکٹیو نہیں پتا، آپ کو پالیسیز نہیں پتا، تو آپ پریزیڈنٹ کبھی بھی نہیں بن سکتے. گول تک تو ٹھیک ہے کہ آپ نے ڈریم بگ کر لیا. میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا آ کے کہتے ہیں ڈریم بگ ڈریم بگ. کوئی یہ بات نہیں کرتا کہ یار جو ڈریم دیکھ لیا ہے، بڑا دیکھ لیا ہے، اس کو تھوڑا سا اس کی منزلیں بھی سوچو کہ کس کس طرح سے آپ نے اس ڈریم تک پہنچنا ہے. تو یہ میسیج ہے. اور دوسرا یہی کہ نوجوان، آپ ایز اے یوتھ، ایز اے ینگ پرسن، نوجوانوں کو یہی میسیج ہے کہ آپ جو بھی کر رہے ہیں اس کو پہلے دیکھ لیں کہ از اٹ افیکٹو ٹو یو. ٹائم مینجمنٹ بہت بڑا اس میں ایک رول پلے کرتا ہے. ٹائم مینجمنٹ کے ایشوز مجھے بھی بہت سارے ہوتے تھے. تو ٹائم مینیج کریں اور اپنی پرائیورٹیز کو سیٹ کریں کہ آپ کے لیے کیا پرائیورٹی ہے، کیا ہونی چاہیے، کیا ایک ہفتے یا ایک مہینے بعد اس کا آپ کو کوئی فائدہ بھی ہوگا،
آپ میٹنگز میں جا رہے ہیں, کانفرنسز میں جا رہے ہیں, آپ کو کوئی فائدہ بھی ہو رہا ہے اس کا, تو ان چیزوں کو میپ اپ کریں اور پھر جائیں. اور اپرچونیٹی کی جہاں تک بات ہے, جسٹ ٹو ایڈ کہ فرام دا پلیٹ فارم آف یوتھ ایڈوکیسی نیٹ ورک, کل ہم ایک ای کانفرنس کروا رہے ہیں. کانفرنس ہم نے کرنی تھی ایک بڑے پلیٹ فارم سے, یعنی فزیکل کرنی تھی, لیکن آن لائن ہونے کی وجہ سے اٹ وڈ بی آن لائن فرام 10 AM to 12 PM ٹمورو, جو کہ لائف اسکلس بیسڈ ایجوکیشن کی انٹیگریشن پہ بات کرے گا. تو آئی ریکویسٹ اینڈ آئی ایکچولی انوائٹ جو بھی لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں ہمیں, کہ اس کانفرنس کا پارٹ بنیں اور اپنا وہاں پہ شیئر بھی آپ کریں کہ آپ کیا چاہتے ہیں, اور وہاں پہ بھی لائف اسکلس کو لے کے اور آن لائن انگیجمنٹ نوجوانوں کی لے کے اس پر بات ہوگی. تھینک یو سو مچ. آل رائٹ, سو لاسٹ میں بس میں یہی کہنا چاہوں گا سب سے, کہ ہم جس طرح سوک انگیجمنٹ میں اگر آپ فردر سوک ایجوکیشن کے بارے میں جاننا چاہ رہے ہیں, تو ہمارے جو سیشنز ہوتے ہیں ڈفرینٹ موضوعات پر, ان کو جو ہے وہ ہمیں جوائن کریں. اور لاسٹ میں اسپیکرز کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا ٹائم نکال کے ہمیں اور ہماری یوتھ کو جو ہے وہ انلائٹن کیا ریگارڈنگ یوتھ اویئرنیس, اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ پروجیکٹس کے بارے میں بتایا, یوتھ کا جو رول ہے گورننس میں اس کے بارے میں بتایا. سو تھینک یو ویری مچ آپ تینوں کا. اور اس کے علاوہ لاسٹ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو کوئی فیڈ بیک ہو اور کوئی اوپینین دینا چاہیں یا کوئی کیوری ہے سیشنز کے ریگارڈنگ یا اوور آل, تو آپ ہمیں کمنٹ میں یا ان باکس ہمیں کریں. So thank you very much. Stay safe and for the safety of your own and for your loved ones. Thanks a lot. Allah Hafiz. Allah Hafiz. اللہ حافظ. اللہ حافظ.